Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Fa inna khayral hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القران المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وَلَا عَسْرَ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ عَمَّا بَعْدُ تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہیں جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم تمام یہاں اس ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں ان شاء اللہ العزیز اس مختصر سے وقت میں آپ تمام کے سامنے میں قرآن کی ایک بہت ہی مختصر یا سب سے چھوٹی صورتوں میں سے ایک صورت سورۃ العصر پر کچھ روشنی ڈالنے کی جو ہے کوشش کروں گا۔ سورۃ العصر قرآن کی ان صورتوں میں سے ایک صورت ہے جو سب سے چھوٹی صورتوں میں سے ہے۔ ویسے قرآن کی ایسے تین سورے ہیں جن کے اندر جو ہے تین تین آیتوں پر جو مشتمل ہے، جن کے اندر تین تین آیتیں ہیں۔ پہلے سورہ عصر، ٹھیک، دوسرا سورہ کوثر اور تیسرا سورہ نصر۔ یہ تین ایسی صورتیں ہیں جن تینوں میں تین تین آیتیں ہیں، گویا سب سے چھوٹی صورتیں تین آیتوں پر مشتمل ہیں، اور ان میں بھی جو ہے سورہ عصر ان میں بھی چھوٹی صورت ہے، اس میں 10 الفاظ ہیں کل۔ یہ 103 نمبر کا سورہ ہے، تین آیتوں پر مشتمل ہے، لیکن ان آیتوں کے اندر اللہ رب العزت نے جو پیغام، جو میسج ہمیں دیا ہے، اگر اس پیغام اور میسج پر ہم غور کریں اور روشنی ڈالے اور سمجھنے کی کوشش کریں اور اس کے مطابق زندگی گزارے تو یہ بہت کچھ ہمارے لیے معنی اور بہت کچھ اہمیت کی حامل ہو جاتی ہے اور بہت کچھ ہمارے لیے نجات کے راستے اور ذریعے بتاتی ہیں۔ امام شافعی رحمہ اللہ اس صورت کے تعلق سے فرماتے ہیں، آپ کا مشہور معروف قول ہے، وہ کہتے تھے کہ اگر یہ ایک صورت ہی اللہ رب العزت نازل کر دیتا سورۃ العصر، اور اگر انسانیت اس کے معنی اور مفہوم کو سمجھ لیتی اور اس پر عمل کر لیتی تو اس کی نجات کے لیے یہ صورت کافی ہو جاتی ہے۔ مطلب اس صورت کے اندر چند وہ بنیادی باتیں بتائی گئی ہیں جن بنیادی باتوں کو اگر انسان سمجھ لے، جو اس میں میسج، جو اس کا پیغام ہے سورت کا، اور اگر ان بنیادی باتوں کو سمجھنے کے بعد اپنی زندگی میں ان باتوں کو لا لے، اس کے مطابق عمل کر لے، تو انشاءاللہ العزیز یہ ایک سورت بھی انسانیت کی ہدایت کے لیے کافی ہو سکتی ہے۔ تو گویا سورت جملوں کے اعتبار سے، الفاظ کے اعتبار سے، آیتوں کے اعتبار سے تو بہت ہی مختصر ہے، تین کسے کہیں گے، تین آیتیں، اور چونکہ یہ تین تین آیتوں پر مشتمل تین صورتیں ہیں اور سب سے چھوٹی صورتیں ہیں، اسی سے فقہ لکھتے ہیں کہ نماز میں کم از کم تین آیتیں پڑھی جانی چاہیے، چونکہ سب سے چھوٹی صورت تین آیتوں پر مشتمل ہے۔ بہرحال تو ہم دیکھ رہے تین آیتیں ہیں، لیکن اس کے تعلق سے تفسیر اور اس کے اتنے اقوال بھرے پڑے ہیں جو مفسرین لکھتے ہیں صورت کی اہمیت کے تعلق سے، اسی کو انتہا نہیں۔ اب آئیے، جس صورت کو اللہ رب العزت نے، اور یاد رکھیے مکی صورت ہے، اور مکی صورتوں کی خصوصیت ہوتی ہے کہ یہ بہت جامع ہوتی ہے، بہت مطلب مختصر ہوتی ہے، چھوٹی ہوتی ہے، لیکن چھوٹی ہونے کے باوجود ایک ایسا میسج لیے ہوئے ہوتی ہے، اتنا اہم پیغام لیے ہوئے ہوتی ہے کہ جس کو انتہا نہیں۔ اور مکی صورتوں کی خصوصیت یہ ہے کہ چند نیکیوں کے تعلق سے تذکرہ کرتی ہے اور ان کے ثواب بتاتی ہے، فائدے بتاتی ہے، چند گناہوں کا تذکرہ کرتی ہے، ان کی خبات اور ان کی برائی اور ان کا آخرت کے اعتبار سے انجام بتاتی ہے، اور بہت ساری باتیں جو یہ آخری صورتوں میں اللہ رب العزت نے بالخصوص تیسواں پارہ جسے ہم کہتے ہیں بیان کی ہے۔ ان اگر صورتوں کو ہم سمجھے جو کہ خاص طور سے دعوت اسلام کی آئے صورتیں ہیں، یہ پوری اللہ کے رسول پر، یہ مکی دور میں اتری، مطلب جب آپ دعوت اسلام دے رہے تھے کافر جو مشرقین مکہ کو، جو کہ سب سے سخت قسم کے لوگ تھے دنیا میں،
جب ان کو آپ دعوت دے رہے تھے ان کے دلوں کو ان صورتوں سے نرم کر رہے تھے. گویا یہ صورتیں بہت ہی امپورٹنٹ میسج, بہت اہم پیغام لیے ہوئے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اپنے نبی کی دعوت کے لیے مشرکین مکہ کو انہی صورتوں کا انتخاب کر کے پہلے پہنچایا. تو میں سمجھتا ہوں اس سے اس کی اہمیت اور اس کے تعلق سے ہم جو ہے سمجھ سکتے ہیں. آئیے اس صورت کا ترجمہ رکھتا ہوں, پھر ہم کچھ مختصر سی تفسیر دیکھتے ہیں. اللہ رب العزت اس صورت میں فرماتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر, قسم ہے زمانے کی, قسم ہے وقت کی, قسم ہے عصر کے وقت کی, قسم ہے گزرتے ہوئے وقت کی. ان الانسان لفی خسر, تمام کے تمام انسانیت گھاٹے میں ہیں, خسارے میں ہیں, نقصان میں ہیں, آخرت کے اعتبار سے جہنم میں جانے والی ہے. الا الذین آمنوا, اب اس جہنم کی آنکھ سے صرف وہ لوگ بچ سکتے ہیں جو سب سے پہلے ایمان لائے. وعملوا الصالحات, پھر نیک کام کرے. وتواصوا بالحق, حق کی تلقین نصیحت اور وصیت کرے. وتواصوا بالصبر, اور صبر کی تلقین نصیحت اور وصیت کرے. یہ تھا اس کا ترجمہ. آئیے کچھ باتیں اس کی تفسیر کے تعلق سے دیکھتے ہیں, کیا میسج, کیا پیغام یہ صورت ہمیں دینا چاہتی ہے, اور کیا وہ باتیں ہیں جن کو ہم, یہ صورت تو پیغام دیتی ہے لیکن میں اور آپ افسوس کی بات ہے یہ امت مسلمہ بھول چکی ہے اس پیغام کو. پہلی آیت, والعصر, قسم ہے زمانے کی. اللہ رب العزت اپنی کتاب میں مختلف قسمیں کھاتا ہے, مختلف قسمیں. جیسا یہاں کا والعصر, قسم ہے زمانے کی, کہیں جگہ کا وہ شمس, قسم سورج کی. والتین والزیتون, قسم ہے انجیر کی اور زیتونی کی. وطور سینین, اور سینا پہاڑ کی. وحاذ البلد الامین, اور اس امن والے مکہ شہر کی, ہے نا. تو ایک ہی صورت کی ابتدا میں چار قسمیں. کہیں کہتا ہے والقمر, اور قسم ہے چاند کی. والنجوم, اور قسم ہے ان ستاروں کی. ٹھیک, تو اللہ رب العزت جو ہے مختلف قسمیں جو ہے قرآن میں کھاتا ہے. جب اللہ کسی چیز کی قسم کھاتا ہے اپنی کتاب میں, تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اس چیز کو گواہ بنا دیتا ہے بعد والی چیز پر. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ اللہ جب قسمیں کھاتا ہے, جن چیزوں کی قسمیں کھاتا ہے ان کو افسوس کی بات ہے مقدس سمجھنے لگ جاتے ہیں. والتینی والزیتون کی قسم, انجیر و زیتون کی, تو انجیر کو مقدس سمجھا جا رہا ہے, صرف فاتحہ ہو رہی ہے, زیتون کو مقدس سمجھا جا رہا ہے. نہیں, گواہ ہے انجیر اور زیتون, اور سینا پہاڑ, اور وہ مکہ شہر. تو یہ گواہی ہوتی. تو جب اللہ کسی چیز کی قسم کھاتا ہے اپنی کتاب میں, گویا اس چیز کو وہ گواہ بنا دیتا ہے اس کے بعد کے آنے والے بات پر, یا مسئلے پر, یا آیت کے اوپر. تو یہ اللہ نے زمانے کی قسم کھائی, ہے نا. اور ایک بات وضاحت کر دوں, چونکہ بات قسموں کی چل رہی ہے, کہ اللہ جو ہے اپنی مخلوق میں سے کسی کی بھی قسم کھاتا ہے اپنی کتاب میں, اور وہ کھا سکتا ہے, اس کے لائق اور زیبا ہے, اس لیے کہ وہ کسی کو بھی گواہ بنا سکتا ہے, کھڑا کر سکتا ہے, زمانے کو, زمین کو, آسمان کو, وقت کو, پہاڑ کو, جھاڑ کو, مکہ کو, مدینہ کو, کس کو بھی کھڑا کر سکتا ہے. لیکن انسان, میں اور آپ, صرف اللہ کی قسم کھاتے ہیں, کھا سکتے ہیں, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو کہ مسند احمد کی روایت ہے, آپ نے فرمایا اور کہا کہ جس نے اللہ کے علاوہ کسی کی قسم کھائی, من حلف بغیر اللہ فقد اشرک, اس نے شرک کیا. تو اللہ کے علاوہ قسم کھانا شرک ہے, چاہے ماں ہو, باپ ہو, قرآن ہو, نبی ہو, مکہ ہو, مدینہ ہو, کسی کی بھی قسم نہیں کھا سکتے ہم لوگ سوائے اللہ کے اسماء اور صفات کی, نام اور صفتوں کی. لیکن اللہ کسی کی بھی قسم کھاتا ہے اپنی کتاب میں, چونکہ وہ قادر ہے, قدرت رکھتا ہے اس چیز کو گواہ بنانے کے لیے, چاہے انجیر ہو, زیتون ہو, وقت ہو, زمین ہو, زمانہ ہو, کچھ بھی ہو, اللہ کسی کو بھی گواہ بنا سکتا ہے کسی کے بھی خلاف یا کسی کے بھی حق میں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو یہاں کا والعصر, قسم ہے زمانے کی. اب زمانے کی اللہ قسم کھا رہا ہے, بات کی آیت پہ ذرا غور کیجئے. ان الانسان لفی خسر, تمام کی تمام انسانیت گھاٹے میں ہے, خسارے میں ہے. اور خسارہ جو لفظ عربی کا ہے, اس کا معنی ہوتا ہے الٹیمیٹ لاس, آخرت کے اعتبار اس کا معنی ہوتا ہے تمام کی تمام انسانیت جہنم میں جانے والی ہے. تو گویا جب ساری انسانیت کے خلاف کسی گواہ کو کھڑا کیا کہ تمام انسان اپنے اعمال کے اعتبار سے جہنم میں جانے والے ہیں, تو گواہ اللہ رب العزت نے اتنا زبردست لایا, وقت کو اللہ نے گواہ بنایا. میری اور آپ کی گھڑیاں رک سکتی ہے, زمانہ اور وقت رک سکتا ہے. کیا ایسا کوئی علاقہ ہے جہاں آپ داخل ہو, 9 بجے داخل ہوئے, باہر نکلے تو پھر 9 بج رہے تھے؟ یا کوئی ایسا علاقہ ہے جہاں آپ داخل ہو, 10:30 بجے بھائی چلیے, اور واپس 10:30 بجے نکلے تاکہ وقت بھی برباد نہ ہو اور یہ ہو جائے؟ ہو سکتا ہے ایسا؟ ہاں, یہ ہو سکتا ہے کہ میری اور آپ کی گھڑیاں بند ہو سکتی ہیں 10:30 پر, 9 پر اور 12 پر, لیکن زمانہ اور وقت کسی کے لیے رکتا ہے نہیں, رکتا ہے, یاد رکھیے. تو اللہ رب العزت نے جب انسانیت کے خسارے کی اور گھاٹے کی بات کی, تو دیکھیے کتنا مضبوط اور کیسا زبردست گواہ لے کے آیا, وقت.
وقت اس چیز پر گواہ تھا کہ جب اللہ رب العزت نے جو ہے آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا وقت اس چیز پر گواہ ہے کہ جب اللہ رب العزت نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا میں بھیجا تو کس طرح سے آدم کے ایک بیٹے قابل نے حابیل کا قتل کیا. وقت اس چیز پر بھی گواہ ہے کہ کس طرح سے نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سالوں تک اپنی قوم کو دعوت دی اور اس کے بعد بھی لوگ ایمان نہ لائے. وقت گواہ ہے ایمان لانے والوں پر, وقت گواہ ہے کفر کرنے والوں پر. وقت گواہ تھا جب اللہ رب العزت نے اپنے نبی خلیل کو ابراہیم کو جو ہے عراق کی سرزمین پر بھیجا. وقت گواہ تھا جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو دعوت دی. وقت گواہ ہے جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی. وقت گواہ ہے جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے وقت کے بادشاہ کو دعوت دی. وقت گواہ ایمان لانے والوں پر, وقت گواہ ہے کفر کرنے والوں پر. وقت گواہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کس طرح سے خبتی قوم اور ان کے اس وقت کے بادشاہ فرعون کو دعوت دی لیکن اس نے انکار کیا. وقت فرعونیوں پر بھی گواہ ہے اور وقت بنی اسرائیل پر بھی گواہ ہے. اسی طرح وقت گواہ تھا جب عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئے اور آپ نے لوگوں کو کتاب و سنت کی طرف آنے کی دعوت دی. اس زمانے کے مسلمان جو یہود تھے ان کو شریعت کی طرف آنے کی دعوت دی. کس طرح سے انہوں نے سازش کی, آپ کو قتل کرنے کا ارادہ کیا. وقت گواہ ہے ان یہودیوں پر بھی, وقت گواہ ہے ان حوارین پر بھی جو آپ پر جو ہے ایمان لائے. وقت گواہ ہے کہ کس طرح سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں آئے, آپ نے مشرکین کو دعوت دی, کس طرح سے آپ کو مدینہ جانا پڑا, کیا کچھ تکلیفیں آپ نے اور آپ کے صحابہ نے اٹھائی. وقت گواہ ہے ایمان لانے والوں پر, وقت گواہ ہے جنہوں نے کفر کیا. وقت گواہ ہے اس زمانے سے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر آج تک ہم تمام پر, اور وقت گواہی دیں گا ہم سے لے کر قیامت تک ہر فرد کے اوپر. تو وقت یہ ایک ایسا مضبوط گواہ ہے کہ گھڑیاں رک سکتی ہیں, یہ وقت رک نہیں سکتا. یاد رکھیے, یہ وقت گواہی دینے والا ہے کہ کس گھڑی انسان نے کیا کام کیا. لیکن افسوس کی بات ہے جس دین اور جس شریعت میں وقت کی اتنی اہمیت ہے کہ ان کا رب اپنی کتاب میں وقت کی قسم کھاتا ہے. دعوت اسلام کے لیے جن صورتوں کا اللہ رب العزت نے انتخاب کیا, ان میں صورت کو بھی انتخاب کیا جو کہ مکی دور کی ابتدائی صورت ہے. کہا والعصر, مشرکین مکہ کو آپ بتا دیجئے قسم ہے زمانے کی, قسم ہے گزرتے ہوئے وقت کی, یہ لوگ سمجھ جائے. بہرحال ابھی مشرکین کو تو ہم دعوت نہیں دے رہے ہیں لیکن یہ قسم, یہ گواہی وقت کی ہم پر بھی اتنی ہی مضبوط ہے. والعصر کہ زمانہ مجھ پر بھی اور آپ پر بھی اتنا ہی مضبوط گواہ ہے جتنا مضبوط تمام اقوام پر اور آنے والے لوگوں پر وہ ہونے والا ہے نا. اور وقت بڑی اہم چیز ہے, یاد رکھی. سائنس یہ کہتی ہے, فزکس میں یہ کہا جاتا ہے کہ وقت بھی ایک اب ڈائمینشن ہے, فورتھ ڈائمینشن ہے. اس کو بھی ٹائم بول کے ایک ڈائمینشن ڈالا جاتا ہے. جو لوگ فزکس پڑھتے ہیں تبعیات وہ جانتے ہیں. اسلام نے اس وقت کو جس سائنس نے آج مانا کہ وقت ایک ڈائمینشن ہے, اس کی اہمیت ہے, اسلام نے 1450 سال پہلے کہہ دیا والعصر, قسم زمانے کی. مسلمانوں کے لیے وقت بہت اہمیت کا حامل ہے, یاد رکھی. افسوس کی بات ہے کہ اس دین اور شریعت میں وقت بڑی اہمیت کا حامل ہے لیکن مسلمان ایک ایسی قوم ہو چکی ہے جن کے پاس, ہمارے پاس وقت کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اس بات کی گواہی میں دے سکتا ہوں کہ آج 3-3 گھنٹے تھیٹروں میں برباد کرنا, جس کو جانے اور آنے کے لیے اضافی اور 2 گھنٹے لگا لیجئے, 5 گھنٹے اگر ایک مسلمان نوجوان برباد کر سکتا ہے پکچر دیکھنے میں, گویا یہ قوم وقت کی اہمیت کو نہیں جانتی ہے. جو نوجوان, جو امت کا سرمایہ ہوتا ہے, جو اپنی زندگی کے ایک اہم مرحلے اور ایک اہم وقت سے گزر رہا ہے جوانی سے, اگر وہ 12 گھنٹے یا 8 گھنٹے کوئی کرکٹ میچ کھیلتا ہے تو یہ گواہی دی جاتی ہے کہ ہاں اس امت کے اس وقت کی اہمیت نہیں ہے. ایسے اسپورٹس کھیلنا جن اسپورٹس میں بہت مختصر وقت میں انسان کی جسمانی کثرت بھی ہو جائے, ذہنی بھی جو ہے صلاحیت ہے اس کے نکھر کے آئے, ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے. اسلام کھیل کود کے خلاف نہیں ہے لیکن ایسے کھیل کود کے خلاف ہے جو آپ کا وقت برباد کر رہا ہے, آپ کے فرائض روزوں میں آڑ بنتا ہے, آپ کی نمازوں میں آڑ بنتا ہے. ویسے تو نہیں ہو کوئی ایسا گیم جس میں 45 منٹ, 50 منٹ, 1.5 گھنٹہ, 1 گھنٹہ بہت ہو گیا, آدمی وہ ہو جائے, جسمانی کثرت بھی ہو جائے, ہے نا. لیکن آج 12-12 10-10 گھنٹے برباد ہوتے ہیں, جس کی سیریز میں پتہ نہیں کتنے دن انسان برباد کر رہا ہے. اس کے علاوہ نکڑوں پر جو نوجوانوں کی بھرمار ہماری نظر آتی ہے, ٹھیلوں پر, میلوں میں یا چوراہوں پر جس انداز سے نوجوان کھڑا ہوتا ہے, یہ انداز بتاتا ہے کہ ہم اپنے وقت کو برباد کر رہے ہیں. یہ مسلم محلے ہیں جن کے اندر ہوٹلیں بھری ہے, ہوٹلوں کے مالکان کو ہوٹلوں میں بیٹھے ہوئے نوجوان کو ہر 15-20 منٹ کو ہٹانا پڑ رہا ہے کہ جاؤ, اتنے زیادہ ہے.
جو کہ قوم اقلیت میں بستی اس ملک میں، وہیں اکثریت بسنے والی قوموں کے علاقے میں جائیے جو تعداد میں ہم سے زیادہ ہے، لیکن ان کے ہوٹلوں میں انویٹیشن دیا جا رہا ہے کہ خالی ہوٹلیں آ کر بیٹھ جائے تو زیادہ فائدہ ہوگا. یہ حال یہ ہے کہ ہوٹلوں کی بھرمار، پان ٹپریوں کی بھرمار ہونے کے بعد ان کو نکالا جا رہا ہے اور وہاں موجود نہیں ہے لوگ بیٹھنے کے لیے کہ 10 منٹ بیٹھے، 5 منٹ بیٹھے، کام ہو اور چلتے بنے، اس لیے کہ اس قوم کو فرصت نہیں ہے، اس لیے کہ اس نے وقت کی ہمیں جان لی ہے. اسی لیے میں گواہی دے رہا ہوں کہ ہاں ہم وقت کو برباد کر رہے ہیں. اس دین اور شریعت میں وقت کی اتنی اہمیت ہے، اندازہ لگائیے اگر میں بہت زیادہ بھی مصروف ہوں، کتنا بھی مصروف ہوں، تو کیا میں ظہر کی نماز ابھی پڑھ سکتا ہوں کہ چلو جلدی سے پڑھ کے چلے جائیں گے، چونکہ اس کا ایک وقت ہے. اگر میں ظہر کے بعد کتنا بھی مصروف ہوں تو عصر کا ایک وقت ہے. سفر ہونا، اس میں جمع کرنا ایک الگ چیز ہے، عام حالت کی بات کر رہا ہوں. اسی طرح مغرب کا ایک وقت ہے، عشاء کا ایک وقت ہے. فجر میں یار بہت جان پہ آتا اٹھنا، اس لیے فجر عشاء میں پڑھ لوں، ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں، اس کا ایک وقت ہے. اسی طرح زکوٰۃ دینے کا ایک وقت ہے، سال میں 355 دن جب گزر جاتے ہیں، قمری مون کے حساب سے اسلام کے کیلنڈر چلتا ہے، تو ہم کو زکوٰۃ دینا ہے. حج کا ایک وقت ہے، جب میرے پاس 2 مہینے پہلے ذی‌الحجہ میں پیسے نہیں تھے، آج پیسے آ گئے تو کیا آج حج کر سکتا ہوں میں اس سفر کے مہینے میں؟ نہیں کر سکتا ہوں. تو حج کا ایک وقت ہے. اسی طرح جو ہے روزے جو ہوتے ہیں، فرض روزوں کا ایک وقت ہے کہ رمضان کا ایک مہینہ آتا ہے، جب اس کی ایک رات آتی ہے جب سے روزے شروع ہوتے ہیں، پھر وہ ایک رات آتی ہے جب روزے ختم ہو جاتے ہیں، عید منا لیتے ہیں ہم لوگ، تو روزوں کا ایک وقت ہے، ہے نا. اور اس میں بھی نماز کے لیے اگر مسجد میں طے شدہ وقت ہے کہ ظہر 1:30 بجے ہے، اور آج کل تو الحمدللہ الیکٹرانک گھڑیاں ہیں، سیکنڈ سے چلتی ہیں، تو کیا 1:29:30 پہ جماعت کھڑے کرنے کو ہمت کر سکتا ہے؟ 1:30 ہو جاتے ہیں اور 00 سیکنڈ ہوتے ہیں تو امام صاحب اٹھتے ہیں. تو جس دین اور شریعت میں وقت کی اتنی کڑی اہمیت ہے، اتنی سخت پابندیاں ہیں، اس دین کے ماننے والوں کے پاس افسوس کی بات، وقت کی اہمیت کیسے وہ کھو بیٹھے ہیں، کیسے وہ کھو بیٹھے ہیں وقت کی اہمیت، کہ گھنٹوں، دن، مہینے، سال ہا سال اپنے برباد کیے جا رہے ہیں مختلف چیزوں میں، مختلف چیزوں میں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی وضاحت، اس کی تاکید پہلے ہی کر دی تھی، 5 چیزوں سے پہلے کر لو، اور اس نے فرمایا تھا خالی وقت کی اہمیت کو جان لو اس سے پہلے کہ تم پر مصروفیت آ جائے، اور زندگی کو غنیمت جان لو کہ اس سے پہلے تم پر موت آ جائے، ہے نا. 5 سے پہلے 5 میں 2 باتیں وقت کے تعلق سے ہیں، 40% باتیں وقت کی بتائی جا رہی ہیں. وقت کتنا اہم ہے اور ہم نے کتنا اس کو ضائع کیا ہے، اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ مرنے والا انسان بھی اللہ رب العزت جس چیز کی التجا کرنے والا ہے وہ کیا معلوم آپ کو؟ وقت ہی ہے. مرنے والا انسان بھی جس چیز کی گزارش اپنے رب سے کریں گا، جو مہلت، جو چھوٹ مانگے گا، وقت کی ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 99 اور 100 کے اندر فرماتا ہے حتی اذا جاء احدہم الموت قال رب ارجعوا لعلی اعمل صالحا فیما ترک کلا انہ کلمۃ ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخ الى یوم یبعثون. کہ اللہ فرماتا ہے جب تم میں سے کسی ایک کی موت کا وقت قریب آتا ہے، حتی اذا جاء احدہم الموت قال، تو وہ کہتا ہے رب ارجعوا، اے اللہ مجھے تھوڑا سا وقت اور مہلت دی جائے تاکہ واپس دنیا میں جاؤں، لعلی اعمل صالحا فیما ترک، اور جو نیکیاں چھوڑ آیا تھا، اچھے کام چھوڑ آیا تھا، وہ کام کراؤں. تو مرنے والا بھی کس چیز کی گزارش کرنے والا ہے؟ تھوڑے سے وقت کی. کلا، جواب آئیں گا اللہ رب العزت کی طرف سے، ہرگز نہیں، یہ موقع تمہیں نہیں دیا جانے والا ہے. انہ کلمۃ ہوا قائلہا، ایسا زبردست خاکہ اور ایسی زبردست تصویر انسانی فطرت کھینچیے، کلا انہ کلمۃ ہوا قائلہا، یہ تو ایک جملہ تھا جس کو ادا کرنے کا تو پابند ہو چکا تھا، قائل ہو چکا تھا، ہے نا. دنیا میں ایگزام آ گئے، یہ سیمسٹر نہیں پڑھ سکا، اگلے سیمسٹر بہت اچھا پڑھوں گا. بزنس میں، یہ سیزن میں مال نہیں لایا، اگلا سیزن بہت محنت کروں گا. یہ فصل میں زیادہ محنت نہیں، اگلی فصل کو دیکھو کیسے اگاتا ہوں. یہ جمعہ نہیں ہوا، اگلے جمعہ سے دیکھو کیسی نمازیں شروع کرتا ہوں. یہ رمضان اپن سدھر نہیں سکے، اگلے رمضان سے دیکھو پھر کیسا سدھرتا ہوں. ہر بار مہولت، انہ کلمۃ ہوا قائلہا، دنیا میں یہی تیری بات تھی، اگلا موقع، انہ کلمۃ ہوا قائلہا ومن ورائہم برزخ الى یوم یبعثون، اور ان کے اور اس دنیا کے بیچ میں ایک آڑ ہے دوبارہ اٹھائے جانے تک.
ان کے اور اس دنیا کے بیچ میں آڑ ہے، برزخ ہے، دوبارہ اٹھائے جانے تک، ہے نا؟ تو مرنے والا بھی کسی سے گزارش کرنے والا ہے وقت، تو کیوں نہ زندگی میں اس کی اہمیت جان لے، کہ ایسا نہ ہو کہ موت کے وقت ایسے حالات آ جائے کہ انسان جو گزارش کرے، تو جو دنیا میں وقت ملا ہے صحیح سے فائدہ اٹھا لے۔ آئیے، وقت کی اہمیت صرف یہاں ختم نہیں ہوتی ہے۔ مرنے والا گزارش کر رہا ہے مہلت اور وقت کی، مرنے کے بعد بھی جو سوال ہونے والے ہیں ان میں بھی سوال وقت کے ہی ہے، اس کی اہمیت کو بتانے کے لیے وہ کر رہا ہے۔ خبر کے اندر انسان سے کتنے سوال ہونے والے؟ تین سوال، تین سوال خبر کے اندر، اور مرنے کے بعد جب اٹھائے جائیں گے اللہ رب العزت کے پاس حساب اور کتاب ہوں گا، اس روز سوال ہوں گے ٹوٹل پانچ۔ تین خبر میں پانچ آخرت کے سوال، پانچ آخرت کے سوال کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابن آدم کے قدم اللہ کے سامنے جم جائیں گے جب تک کہ وہ پانچ سوالات کے جواب نہ دے، وہ اللہ کے سامنے سے، اپنے رب کے سامنے سے ہٹ نہیں سکتا۔ اور یہاں ہر آدمی انفرادی، انڈیویجول، ایک ایک کر کے جانے والا ہے، اور کوئی وسیلہ، کوئی شفاعت، کوئی مال اور کوئی اولاد کام نہیں آنے والی ہے۔ ٹھیک، تو پانچ سوالات فرماتے ہیں۔ پہلا سوال، جوانی کہاں لگائی، معاف کرنا، پہلا سوال وقت کہاں لگایا۔ وقت کیا ہے؟ یہی زمانہ جو گزر رہا ہے۔ دوسرا سوال، جوانی کہاں لگائی، حالانکہ جوانی بھی زندگی کا جو ایک مرحلہ ہے اس کا ایک حصہ ہے۔ زندگی کہاں لگائی مطلب وقت کہاں لگایا، دوسرا سوال جوانی کہاں لگائی مطلب پرائم ٹائم کہاں لگایا اپنے وقت کا، جو زندگی میں چھوٹ اور مہلت ملی تھی اس کا ایک فیز تھا جس کو جوانی کہتے تھے، اس کو کہاں لگایا، دو سوال وقت کے۔ تیسرا سوال، علم کتنا حاصل کیا، کتنا عمل کیا۔ تیسرا، چوتھا سوال، مال کہاں سے کمایا۔ اور پانچواں سوال، کہاں خرچ کیا۔ پانچ سوالات آخرت کے، اگر اس پرچے کو 100% مانا جائے تو 40% کوشچنس پھر ہونے والے ہیں وقت پر۔ پہلا سوال وقت، دوسرا سوال وقت، 40% ہوگا نا، 40% پرچہ تو وقت پر ہے۔ اور خبر کے تین سوال، آخرت کے پانچ سوال، ٹوٹل آٹھ سوال، آٹھ سوال کے آٹھ سوال پورے لیک، پرچہ پورا لیک ہے۔ رب کون ہے، نبی کون ہے، دین کیا تھا، لیک سب بتائیں۔ پانچ سوال بالکل بتا دیے گئے نا، چھپے ہوئے نہیں ہیں۔ جو پرچہ مکمل لیک ہو اس کے بعد بھی کوئی کینڈیڈیٹ فیل ہو جائے تو اس سے بدتر کوئی شخص نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے آخرت کے امتحان میں ری ایگزامینیشن نہیں ہے، چونکہ پیپر بھی بتا دیا گیا، سوال بھی بتا دیے گئے، جواب بھی بتا دیے گئے، اس کے بعد ناکامی کا سوال ہی نہیں اٹھتا ہے، فیلئر کا کوئی سوال ہی نہیں اٹھتا، ایٹی کیٹی کوئی سوال ہی نہیں، چانس کا کوئی سوال ہی نہیں۔ تو کتنا بدنصیب ہے وہ نوجوان، وہ شخص جس کو امتحان کا پورا پرچہ بتایا جائے، اس کے بعد بھی سوال اور جواب دیا جائے، اس کے بعد بھی فیل ہو جائے، اور سوال اور جواب وہی بتائے جو پرچہ سیٹ کرنے والا ہو، اور اس کے بعد بھی فیل ہو، تو اس کو چانس دینا صحیح بات ہے، نہیں دینا چاہیے ایسے انسان کو چانس۔ تو آخرت میں بھی پانچ میں سے دو سوال کس چیز کے ہیں؟ وقت۔ والعصر، یہی تو بتایا جا رہا وقت کی اہمیت۔ اس کے بعد وقت کی اہمیت کے مرحل ابھی ختم نہیں ہوئے۔ جہنمی تو پچھتائیں گے وقت کو غلط جگہ لگانے کے اوپر۔ لیکن آپ کو پتہ ہے، حدیث میں آتا ہے، جنت میں بھی جنتی کو ایک پچھتاوا ہونے والا ہے۔ پھر سے سنیے، حدیث میں آتا ہے، جنتی کو بھی جنت میں ایک چیز کا پچھتاوا ہونے والا ہے۔ جنت میں اگر کسی چیز کا پچھتاوا ہے تو وہ چیز کتنی اہم ہو سکتی ہے، اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ جنت الٹیمیٹ گول ہے کہ مومن کا وہاں جانا چاہتا ہے، چاہے جس بھی درجے کی مل جائے، ہے نا، چاہے وہ دروازے کے بازو والا ہی سب سے چھوٹا حصہ بھی مل جائے، ہے نا، جیسا کہ الفاظ آتے ہیں صحیح مسلم کی روایت میں کہ آخر شخص جو جنت میں جائیں گا وہ دروازے پہ آنے کی مانگ کریں گا اور کہیں گا اللہ بس وہ دروازے کو بازو تھوڑی سی جگہ دے دو بھر میں کو، وہ بھی چل جائیں گا، ہے نا، تو وہ بھی الٹیمیٹ سکسیس، کامیابی ہوں گی۔ وہ شخص جو جنت کے دروازے کے بازو کی بات کر رہا ہے کہ وہ بھی مل جائے تو اس کے لیے وہ کامیابی ہو جائیں گی اس وقت، تو آپ دیکھیے، اندازہ لگائیے، اس جنت میں جانے کے بعد بھی ایک چیز کا پچھتاوا ہے۔ وہ کیا پچھتاوا؟ حدیث میں الفاظ ہیں، جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے اور جب جنت میں داخل ہونے والے لوگ جنتیوں کے مقامات دیکھیں گے، درجات، جنتیوں کے مقامات سمجھتے آپ، درجات، اور جنت کے درجے اونچے ہیں اور جہنم کے درجے نچلے ہیں۔ تو جب جنت کے اونچے درجات کو دیکھیں گے جنتی لوگ، تو جنت میں جانے والا شخص کہیں گا ہائے افسوس۔ جو درجات ہوں گے نا، اور ایک درجے سے دوسرا درجہ،
ایک طبقے جنتیوں کا دوسرا طبقہ زمین و آسمان کے بیچ کا فاصلہ ہوں گا. دنیا میں بھی ہم ایسی بولتے ہیں نا, اور کیا بلڈنگ کھڑے کر دی انہوں نے اونچی. تو اونچائی سے انسان کی عظمت, اہمیت, اثر, رسوخ, مال و دولت کیا سمجھ میں آتا ہے نا انسان کو, کیا بلڈنگ بنا دی, ارے 4 مالے کی, ارے 10 مالے کی, ارے 50 مالے کی بلڈنگ ہے نا. اور جہاں بھی آپ دوسرے ملک جاتے ہو, ارے وہ کیا ملک ہے, اس میں تو 100 مالے کی بلڈنگ ہے. تو کہا اونچائی اچھا ہے نا, اور جتنا اونچا رہے, جتنا اونچا رہے ہے نا اتنا اہم مانا جاتا ہے نا. یہ بات ہے, یہ الگ بات ہے کہ ہمارے علاقوں میں لفٹ نہیں بلکہ اونچا ہم نہیں رہتے ہیں, لیکن جو لوگ شہروں میں رہتے ہیں انہیں پتہ ہے جتنا اونچا اتنے مہنگے فلیٹس ہوتے ہیں اور اتنی سہولتیں وہاں تک پہنچائی جاتی ہیں. ٹاپ فلیٹ سب سے کاسٹلی ہوتا ہے جو چھت پر ہوتا ہے. تو اونچائی کو ہم سمجھتے ہیں نا, تو ہاں یہ انسانی فطرت ہے, جنت بھی اونچی ہے. تو ایک طبقے سے, ایک فلیٹ سے دوسرا فلیٹ سمجھ لیجیے مثال طور پہ, ایک فلور سے دوسرا فلور, آسمان اور زمین کے بیچ کا فاصلہ ہے. صرف شہدا کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ شہدا کے 100 درجے ہیں, 100 درجے ہیں, اور ہر درجہ ایک سے لے کر دوسرا زمین اور آسمان کے بیچ کا فاصلہ ہے. سمجھ رہے بات, کتنی اہم بات بتائی جا رہی, کتنی اہم بات بتائی جا رہی. تو جب درجات کو دیکھیں گے تو کہیں گے ہائے افسوس, دنیا میں وہ وقت جو میں نے فلاں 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 کام میں برباد کیا تھا اگر صحیح جگہ لگاتا, اللہ کے ذکر میں لگاتا, تو شاید میرا ایک درجہ بلند ہو جاتا. شاید ایک درجہ بلند, ایک درجہ بلند مطلب زمین و آسمان کے برابر میں اونچا ہو جاتا ایک اس میں. تو جنتی بھی جس ایک چیز کا پچھتاوا کرنے والے, وہ کیا ہے معلوم؟ وقت. وقت کتنی اہم چیز ہے نا وقت. لیکن افسوس کی بات ہے ہمارے لیے تو سب سے آسان چیز ہے گنوانے کے لیے وقت. بہت سے لوگ تو ایسے ہمارے معاشرے میں کہ ٹائم پاس چاہیے ان کو, مطلب ٹائم پاس نہیں ہو رہا ہے, گزر نہیں رہا ہے ان سے بیچاروں سے, اللہ رحم کرے. تو کچھ لوگ سونے میں ٹائم پاس کرتے ہیں, سونے میں, اور زیادہ سونے والوں کو تو میں بار بار کہتا ہوں ان کا تو بڑا عجیب معاملہ ہے. دنیا کی زندگی جو ملی ہے اس میں سے ویسے بھی 8 گھنٹے, 6 سے 8 گھنٹے انسان سونے میں لگاتا ہے, جو کہ 24 گھنٹے کے اعتبار سے 8 گھنٹے اگر انسان سوتا ہے, اور اگر 60 سال جیتا ہے تو 20 سال سونے میں لگاتا ہے, بچتے ہیں 40 سال صرف. اور اگر کوئی انسان اس میں بھی ایکسس چلے جائے ہے نا, رات میں 9 بجے سو رہے اور صبح 9 بجے اٹھ رہے, تو گویا آدھی زندگی یہ سونے میں ڈالتا ہے, 12 گھنٹے سوتا ہے نا. اور اگر 12 گھنٹے سونے کو نہیں ملا تو آج نیند نہیں ہوئی یار برابر, تو دوپہر میں اور سو جاتا 2-3 گھنٹے ہوں. تو کیا 12 گھنٹے اور 3 گھنٹے, 15 گھنٹے سوتا ہے بیچارہ ہوں. اب اس کے پاس کیا بچتا ہے پھر زندگی جینے کے لیے, کیوں دنیا میں آیا ہو. حالانکہ اگر دنیا کی حقیقت ہم جان لیں تو مرنے کے بعد خبر میں کیا ہے مانو, آپ کو سونا ہی سونا ہے, الٹیمیٹ سونا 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 سونا, آخرت تک سونا ہے. نیکوکار ہوں گے تو اطمینان سے سو رہے ہیں, جو کہ ایسی عیش اور عشرت میں جو 7 سٹار, 17 سٹار اور 107 سٹار اور 1007 سٹار ہوٹل بھی نہیں دے سکتی آپ کو, اتنے آرام سے سو رہے ہیں. لیکن اگر تکلیف ہے تو پھر تو بہت مشکل ہو گئی, 60 سال کی زندگی نے اثر ڈال دیا غلط, تو پھر تو بہت مشکل ہے. قیامت تک رونا اور رونا اور رونے کی تکلیف میں, جو 3rd ڈگری اور 38th ڈگری پنشمنٹ اور 303 ڈگری اور 3003 ڈگری سے بھی زیادہ ہو جائیں گا, بہت خطرناک ہے. سونا ہی تو, سونا تو ہے ہی نا, مطلب مسئلہ سونے میں کہاں نہیں ہے. جنت میں جا کے بھی آرام ہی کرنا ہے, کچھ بھی کام نہیں ہے, ہے نا. تو پھر یہ تھوڑی سی زندگی کو ہم سمجھ کیوں نہیں پا رہے, اس وقت کی اہمیت کیوں نہیں سمجھ پا رہے. اور ایک بات یاد رکھیں, جس قوم نے وقت کی اہمیت جانی, جس سماج نے وقت کی اہمیت جانی, جن لوگوں نے وقت کی اہمیت جانی, وہ دنیا میں بھی سرخرو ہوئے. یاد رکھیں, دنیا میں سرخرو ہوئے. ایمانی کیفے چھوڑ دیجئے, میں ابھی ایمان کی بات نہیں کر رہا, جو لوگ وقت کی اہمیت جان کر ایمان لائے, نہیں, جس بھی قوم نے وقت کی اہمیت جانی, چاہے مسلمان ہو غیر مسلم ہو, وہ دنیا میں سرخرو ہوئی, دنیا میں کامیاب کہلائی. اور جن قوموں نے دنیا میں وقت کی اہمیت نہیں جانی, وہ دنیا میں تو بدحال ہوئی. آخرت کا ایک الگ مسئلہ ہے, وہ ہم ڈسکس نہیں کر رہے, ایمانی کیفیت کی بات نہیں ہو رہی ہیں, دنیا کی حالت. جس قوم نے وقت کی اہمیت جانی ہے نہیں, یوروپ اور امریکہ کیا ملک تھے یہ, یہ خانہ بدوش لوگوں کے علاقے تھے. آج بھی یوروپ اور امریکہ انسانی رہائش کے علاقے نہیں ہیں, وہاں آبادیاں بڑھ نہیں سکتی انسانی, جس طرح سے ہندوستان اور چائنا کا حال ہے. یہاں آبادی کو, نیچرل گروتھ کو فل چانسز ہے, موسم اس طرح سے بنا ہوا ہے, 3 موسم فرسٹ کلاس, بارش ہوتی ہے 4 مہینے, سردی ہوتی ہے 4 مہینے, گرمی ہوتی ہے 4 مہینے, انسانی نسلیں بڑھتی ہیں یہاں. وہ تو علاقے بھی نہیں انسانی نسلوں کے بڑھنے والے, برف گرتی تو 8-8 مہینے برف گر رہی ہے صرف, انسانی نسلیں نہیں بڑھ سکتی ایسے علاقوں میں. اس کے باوجود بھی جب اپنے وقت کی اہمیت جانی, سائنس اور ٹیکنالوجی میں دنیا کی اہمیت جانی, اس کا مطلب وقت کی اہمیت جانی, آگے نکل گئے, دنیا جا کر ان سے سیکھ کر آ رہے ٹائم مینجمنٹ کیسا ہونا چاہیے, وقت کا صحیح استعمال, کم وقت میں زیادہ کام کیسے کوئی قوم کر پاتی ہے نا. دیکھیے آپ ان کی مثال, وقت کی اہمیت جان لی انہوں نے, چاہے کسی بھی فیلڈ میں ہوں. آج اگر آپ کو انڈیا میں تجارت کرنا ہے تو شاپ ایکٹ لائسنس بنانے کو آپ کو 15 دن لگتے ہیں,
نہ اس قوم نے وقت کی اہمیت جانی نہ یہ سماج سمجھتا ہے چاہے مسلمان ہو غیر مسلم ہو وقت کی اہمیت نہیں جانی. شاپ ایکٹ بنانے 15 دن, اکاؤنٹ کھولنے 10 دن, ویریفیکیشن کو 5 دن, اس میں بھی یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے یورپ اور امریکہ میں اگر آپ کسی بزنس کو چالو کرنا چاہتے ہیں, ایک صاحب مجھے بتانے لگے کہ میرا ایک بزنس جو ہے میری نوکری چھوٹ گئی, جاب جس دن میری جاب چھٹی تو میں نے اسی دن اپنا بزنس چالو کیا. میں نے کہا یہ بڑی تعجب کی بات ہے, آپ نے جس دن نوکری چھوڑی اسی دن جاب آپ کا بزنس چالو, کہاں جب مجھے نوکری سے نکالا گیا وہاں سے نکلا اور ود ان 4 آورس مائی بزنس واس آن لائن. میں 4 گھنٹے میں آن لائن تھا, میرا کریڈٹ کارڈ ریڈی تھا, میرا ڈیبٹ کارڈ ریڈی تھا, میری چیک بک میرے پاس تھی, میرے پاس ایک ویلڈ لائسنس تھا بزنس کرنے کا. 4 گھنٹے میں صرف انہوں نے اپلائی کیا آن لائن اور 4 آور کے اندر بینک سے ان کو پاس بک, چیک, کریڈٹ کارڈ, ڈیبٹ کارڈ آ چکا تھا. اور ود ان 4 آور جس دن میری جاب چھوٹی اسی دن دوپہر تک میں بزنس میں آن لائن تھا. وقت کی اہمیت جان لی اس قوم نے کہ اسے پتا ہے کہ ایک آدمی جب جاب چلی جاتی ہے ایسے ملک میں جہاں ہر روز گزارے کے لیے کم از کم اس کو 50 پاؤنڈ کی ضرورت ہے, کمانا بڑا اہم ہوتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے بزنسز بھی اتنے فاسٹ ہے کہ آپ کو 4 گھنٹے میں آن لائن لا کر آپ کا بزنس کھڑے کر دیں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ قوموں نے وقت کی اہمیت جان لی ہے. افسوس کی بات ہے مسلمان وقت کی اہمیت نہیں سمجھ رہا ہے. ہم وہی پتہ نہیں کس زمانے میں گزر رہے ہیں. میں بابا آدم کا زمانہ بھی نہیں کہہ سکتا اس لیے کہ آدم علیہ السلام بھی وقت کی اہمیت جانتے تھے, تو ان کی ایگزامپل میں نہیں دے سکتا ہوں, لیکن ایک مثال جو دی جاتی ہے, مطلب ایک ایسے زمانے میں جا رہے جہالت کے جس جہالت میں ہم نے ایک بڑی اہم چیز, ایک بڑے اہم مرحلے کو بھول گئے, وہ ہے وقت. تو اللہ رب العزت جو ہے اس آیت میں قسم کہتا ہے والعصر, قسم ہے زمانے کی, کہ اے مسلمانوں اس وقت کی اہمیت کو سمجھو, اے قوموں اے انسانوں اس وقت کی اہمیت کو سمجھو. جو بہت قلیل وقت, اتنا کم وقت تمہیں 60-70 سال ملا ہے, اس کی اہمیت کو سمجھو. اور جب گزر جاتا ہے اس کی خصوصیت ہے, لوٹ کر واپس نہیں آتا, اسی لیے تو اسے عصر کہا جاتا ہے. عربی زبان میں عصر کا معنی ہوتا ہے نکل جانا اور دوبارہ واپس نہ جا پانا. جس طرح سے نیمبو کو نچوڑ دیا جاتا ہے تو رس نکلنے کے بعد کیا رس واپس ڈال سکتے ہیں؟ نہیں, اسی کو کہتے ہیں عصر, واپس نہیں جا سکتا. دودھ تھن سے دودھ نکال لیا گیا جانور کے, کیا آپ واپس ڈال سکتے تھن میں دودھ؟ نہیں, وہ نکل گیا, واپس نہیں جا سکتا. اسی طرح وقت چونکہ ہاتھ میں رکتا نہیں, نکل جاتا ہے, گزر جاتا ہے, اسے بھی عصر کہا جاتا ہے, گزر جاتا ہے. چاہے کتنا ہی افسوس کر لو کہ میں نے اپنی جوانی کہاں لگائی, واپس لا سکتا ہوں؟ نہیں. کتنا ہی افسوس کر لوں کہ میرے کالج اور اسکول کی لائف میں نے خراب کی, واپس لا سکتا ہوں؟ نہیں. گزر جاتا ہے تو آتا نہیں ہے, اس کی خصوصیت ہے. اس لیے جب ملتا ہے تو صحیح فائدہ اٹھا لینا چاہیے. تو جن قوموں نے وقت کا صحیح فائدہ اٹھایا ایمان کے ساتھ, وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوئی اور آخرت میں کامیاب ہوئی. اور جن قوموں نے وقت کا صحیح فائدہ اٹھایا ایمان کے بغیر, دنیا میں کامیاب ہوئی, آخرت میں ناکام رہیں گی. تو گویا وقت کا فائدہ اٹھانے والا کچھ نہ کچھ فائدہ ہی پا رہا ہے. جو قوموں نے ایمان نہ لائے لیکن وقت کو سمجھا, دنیا میں تو سرخرو ہو رہی ہے آج. اور جس نے ایمان کے ساتھ وقت کی اہمیت جانی, وہ تو دونوں جگہ کامیاب. صحابہ اس کی جیتی جاگتی مثال, اور سلف صالحین اس کے بعد کے اسلاف کا ایک 404 صدیوں کی جو مثال میں دے سکتا ہوں کہ 4th century اللہ کے رسول کے بعد 4th صدی, مطلب 12th صدی تک مسلمانوں نے کیا کچھ دنیا میں کارنامے انجام نہیں دیے. ایسے ایسے کارنامے چونکہ انہوں نے ان کے رب کے طرف سے دیے گئے جو اپوائنٹڈ, ایک اجل, ایک وقت, ایک گھڑی, ایک مہلت, ایک پیریڈ تھا, اس اجل اس گھڑی کا صحیح فائدہ اٹھا لیا تھا کہ دنیا میں بھی سرخرو ہوئے, آخرت میں بھی ان شاء اللہ العزیز وہ کامیاب نسلیں ہیں. سرخرو ہوئے, ایسے سرخرو ہوئے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں ایسی ایجادات کی گئی, دنیا کے اندر جو کتاب و سنت کی سمجھ اور فقہ میں ایسی بہترین سے بہترین نمایاں اور شاہکار انہوں نے نکالے جس سے انسانیت کو دین پر عمل کرنے میں سہولت ہو اور دنیا کے اندر جینے میں سہولت ہو, دونوں میں کام کیے. کہ وہ 4 صدیاں کتاب و سنت کے اعتبار سے سب سے بہترین لوگ تھے, اور وہی 4 صدیاں سائنس اور ٹیکنالوجی میں اتنے آگے تھے کہ دنیا کو یہ کہنا پڑا کہ یہ قوم اپنے وقت سے 1000 ایئرس آگے چلتی ہے, ایڈوانس چلتی ہے, 1000 سال آگے چلتی ہے, 1000 سال آگے چلتی ہے. ایسے انہوں نے ایسے کارنامے, ایسی ایجادات دی انسان کو. اور آپ کو پتا ہے وقت کے بارے میں مسلمان اتنے سنجیدہ تھے کہ وقت کے لیے گھڑیوں کی ایجاد کی گئی, ڈائریکشن, چونکہ عبادتوں کا ایک وقت ہے ہمارے پاس, ڈائریکشن کی چیزیں ایجاد کی گئی. اور دنیا کہہ رہی کہ دیکھو مسلمانوں نے آج کیا کچھ نہیں کیا, اس لیے کہ ڈائریکشن کی ضرورت مسلمانوں کی تھی دنیا میں. انہیں پتہ کرنا تھا کہ قبلہ کہاں ہے, جب قبلہ کہاں ہے پتہ کر سکے تو یہ بھی پتہ کر سکے سمندروں میں سفر کیسے کیا جائے گا, کہ گریس کہاں ہے اور یونان کہاں ہے اور امریکہ کہاں اور چائنا کہاں ہے, وہ بھی پتہ, چونکہ آسان ہوگا ڈائریکشن ایک بار پتہ چل گئے, قبلہ کیسے پوائنٹ آؤٹ ہوتا ہے تو ہر چیز پتہ چل گئی. ویسے قبلہ پوائنٹ آؤٹ کرنا ایک ٹف جاب ہے, قبلہ ایسٹ ویسٹ جو ہے اپنے کمپاس پہ نہیں چلتا ہے, جیسے میگنیٹ ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ ایک ڈائریکشن میں ہوتا ہے, قبلہ تو سینٹر میں ہے. جب کوئی سینٹر کا لوکیشن ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے, کارنرز نہیں, تو ظاہر سی بات ہے وہ کوئی بھی ایریا ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے.
سفر آسان ہو گئے. ٹیکنالوجی ایوالو ہوئی اس لیے کہ مسلمان حج کو ہر سال جاتے تھے, لہٰذا اگر سمرقند میں بھی ایک نئی چیز ایجاد ہوتی ہے اگلے سال حج کے ذریعے وہ پہنچ جاتی ہے مکہ میں, اور مکہ سے نکل کے اسپین پہنچ جاتی ہے اگلے سال. دو سال میں ٹیکنالوجی ادھر سے نکل کے دنیا کے وہ کونے پہنچ جاتی ہے. عبادت کر رہے ہیں اللہ کی لیکن وقت کی ہمیں جانتے ہیں, تو ساتھ میں جائیداد بھی ٹرانسفر ہو رہی ہے عبادت کے ساتھ. تو انہوں نے وقت کی ہمیں جان لی, وہ قوم سرخرو ہوئی. افسوس کی بات ہے کہ انہوں نے کیا کارنامے انجام دی وہ آج ہمیں بھی نہیں پتہ ہے, اس لیے کہ ہم وقت کی اہمیت کہاں جانتے ہیں. وقت کی اہمیت جانیں گے تو پتہ چلے گا جن لوگوں نے وقت کی اہمیت جانی سمجھا کیا کچھ کر دکھایا ہے نا. بہت سی بار لوگ بولتے ہیں یہ لوگ کیوں آگے ہیں, چلو ان کے بارے میں پڑھتے ہیں کیا کرتے ہیں یہ. تو میں کہوں گا ہمارے اسلاف نے ایسے کارنامے انجام دیے, وہ لوگ کیوں آگے تھے کبھی پڑھ کر دیکھیے. مسلمانوں نے ایسی اجازت کی ہے کہ مثال دے کے ان شاء اللہ آگے چلوں گا دوسری آیت کی طرف, کہ ڈیمز کی کنسٹرکشن کی ہے یوروپ کے اندر, البانیا ہے اور اس کے علاوہ بہت سارے اور علاقے جہاں مسلمان گئے. کچھ سال حکومت ابتدائی دور میں رہی پھر ہٹ گئے پھر بعد میں اور ہوئی, کچھ ڈیموں کی تعمیرات کی. ایسے ڈیم آج بھی موجود ہے یوروپ میں اور شام کے اندر جو تقریباً کم و بیش 1100 سال سے اپنی جگہ ہے اور آج بھی پانی سپلائی کرتے ہیں اور کھیتی باڑیاں ان سے ہوتی ہیں. آپ کو مثال دے سکتے ہیں مجھے ایسے کوئی ڈیم کی جو ہمارے جدید دور میں بنا ہو جس کے بارے میں یہ نہ بتایا گیا کہ 25 سال 30 سال اور 100 سال میں ہی بھر جائیں گا اور اس کے بعد یہ استعمال نہیں ہو سکتا ہے نا. ایسی وارننگس ہیں نا پوری, یہ 25 سال میں بھر جائیں گا وہ 100 سال میں ختم ہو جائیں گا, 1100 سال سے وہ چلا رہے. کیا ٹیکنالوجی ہوں گی, کیا ان کی جس کو کہیں گے جدید, جس کے ماڈرنائزڈ ہوں گے وہ لوگ, کہ ایسے ڈیمز بناتے جو 1100 سال تک انسانیت کو نفع دینے والی چیز ہے. کتنا وقت کی اہمیت کو جانا ہونے کی, ایک بار بنا دو چیز انسانیت نسلوں تک فائدہ اٹھاتی رہے. سمجھ رہے آپ بات کو. تو کہا والعصر خصم زمانے کی ان الانسان لفی قسر, کہ وقت تم پر گواہ ہے انسانوں, تم گھاٹے اور نقصان میں آخرت کے اعتبار سے جہنم میں جانے والے ہو. تمام کی تمام انسانیت گھاٹے نقصان خسارے جہنم میں جانے والی ہے. گویا اعمال کے اعتبار سے ہم لوگ ایسے اعمال کر رہے ہیں کہ اعمال ہمیں کبھی فلاح کامیابی نہیں دلا سکتے, ہم جہنم میں جانے والے. تو کہا ان الانسان لفی قسر, انسان تمام کے تمام گھاٹے نقصان اور خسارے میں ہیں. والعصر, اور اس پر کون گواہ ہے, وقت گواہ ہے. اور یہ خسارہ آخرت کا, اور آخرت میں خسارے کا معنی الٹیمیٹ لاس جہنم ہے صرف. تو تمام انسانیت جہنم میں جانے والی ہے, اب کیسے اس جہنم سے بچا جائے. تو پہلا کام وقت کی دنیا میں صحیح اہمیت جانے, اور وقت کی اہمیت جاننے کے بعد جو کام کرنا ہے اس وقت کے اندر ہی, ظاہر سی بات ہے وقت کی اہمیت جانے گا تو ایمان بھی لائیں گا, اس لیے کہ وقت کم ہے, جلدی سے مرنا موت آ جائیں گی اور اس کے بعد بہت سارے کام ہیں جو مرنے کے بعد کرنا ہے انسان کو. اس اور وہ کام کر تمام دار و مدار اس اعمال پر ہے جو دنیا میں کیے گئے تھے. تو چار اعمال کرنے ہوں گے وقت کی اہمیت کو جاننے کے بعد, تو تم فلاح اور کامیابی آخرت کے اعتبار سے, کامرانی آخرت کے اعتبار سکسیس جنت پا سکتے ہو. وہ کام کیا ہے, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, پہلا کام کرنا ایمان لاؤ. جو وقت کی اہمیت جانتا ہے وہ ایمان بھی پہلے لاتا ہے, اس لیے کہ وہ جانتا عقل مند ہوتا ہے وقت کم ہے, جانا ہے, موت ہے, رب کے سامنے حاضری ہے, اس سے پہلے اچھے اعمال کروں. تو کہا اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, پہلی شرط آخرت کے خسارے سے بچنے کی کیا ہے, ایمان لے آئے. ایمان لے آئے, ایمان کیا ہوتا ہے, ایمان کا معنی ہوتا ہے بلیف, یقین, اور یہ شک کا الٹ ہوتا ہے, یا اس کا الٹ شک ہوتا ہے. یقین کر لے کہ کوئی بنانے والا ہے, اور ایمان بالخصوص اگر ہم کہیں تو وہ یہ ہوں گا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی روایت ہے. آپ سے سوال ہوتا ہے ایمان کیا ہے, جو کہ جبرائیل علیہ السلام نے کیا تھا, حدیث جبرائیل کہلاتی ہے, حدیث عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے راوی ہے. اس میں بہت سے سوال آتے ہیں, اس میں سے ایک سوال تھا ایمان کیا ہے, آپ نے فرمایا آمنت باللہ. ایمان پوچھتے ہو تو سنو, ایمان وہ ہے کہ اللہ پر ایمان لاؤ, وہ ملائکتی اس کے فرشتوں پر ایمان, وہ کتبی اس کی کتابوں پر ایمان, وہ رسولی اس کے رسولوں پر ایمان, والیوم الاخر اور آخرت دن پر ایمان, والقدری خیری و شری اور تقدیر پر کہ اس کا اچھا برا ہونا اللہ کی طرف سے. کتنی باتیں بتائی گئی ایمان میں, خاص 6 باتیں, اس پر ایمان لانا ہے. الا الذین آمنوا, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے, ان پر ایمان لانا ہے مجھے اور آپ کو, اور اسی ایمان کی دعوت دینا ہے. بہت سارے لوگ ایمان کی بات کرتے ہیں, دعوت کی بات کرتے ہیں ایمان کی, کبھی پوچھ لیا جائے ایمان کیا ہے تو 5, 10, 6, 7, 8, 12, 15 کچھ بھی چلتا ہے ان کا. بات ایمان کی ہوتی ہے لیکن ایمان کیا ہے وہ پتہ نہیں ہوتا بیچاروں کو آخر تک, اللہ رحم کرے, جہالت کا یہ حال ہے. بات ایمان کی, ایمان کیا ہے نہیں بتا سکیں گے کبھی. تو پہلی شرط ایمان لائے 6 چیزوں پر, جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے. اتنی تفصیلات کا موقع نہیں میرے پاس,
اللہ پر ایمان مطلب یہ کہ اس کی توحید کو قبول کیا جائے، اس کے ساتھ شرک نہ کیا جائے۔ فرشتوں پر ایمان یہ کہ اللہ نے ایک ایسی مخلوق بنائی جس مخلوق کو مختلف کام اللہ نے دے رکھے ہیں، وہ مخلوق وہ کام کرتی ہے اور کبھی اللہ کی معصیت یا گناہ یا ناراضگی اللہ کو نہیں لاتی، یا اللہ کو کی جو ہے نافرمانی کبھی نہیں کرتی۔ یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ابلیس جو شیطان جو ہے وہ فرشتہ تھا، اس کے بعد نافرمانی کیا، اس لیے وضاحت کر رہا ہوں، وہ نافرمانی نہیں کرتے۔ وہ یفعلون ما یؤمرون، جو اللہ حکم دیتا ہے وہ کر گزرتے ہیں، فرشتے نافرمانی نہیں کرتے۔ شیطان جو تھا، ابلیس جس کا نام ہے، وہ پہلا جن تھا۔ اس تعلق سے وضاحت اللہ رب العزت نے سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 50 میں دی، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ، اور جب تیرے رب نے حکم دیا کہ فرشتوں کے جھک جاؤ آدم کے سامنے، تمام کے تمام جھک گئے، إِلَّا إِبْلِيسَ سوائے ابلیس کے، وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ وہ جنوں میں سے تھا، فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ، اس نے اللہ کے رب کو یا اپنے رب کے حکم کو ٹال دیا۔ ٹھیک۔ تیسرا، کتابوں پر ایمان۔ کتابوں پر ایمان یہ کہ اللہ رب العزت نے انسانیت کی ہدایت کے لیے کتابوں کا نزول کیا، چومنے چاٹنے خسمے کھانے دفنانے گاڑنے لکھے لگانے کے لیے نہیں، اللہ نے ہدایت کے لیے، اس سے ہدایت حاصل کی جائے، رہنمائی اور نور ہوتی ہے وہ کتابیں، یہ ایمان ہے یاد رکھیے۔ اور جو حکم دیتی ہے اس پہ عمل کرنا ہے، اسے روکتی ہے اسے رکنا ہے۔ اور اس کے بعد نبیوں پر ایمان کہ اللہ نے نبی بھیجے کہ اس کتاب پر کیسے عمل کیا جائے، وہ نبی کی زندگی اس کی تفسیر ہوتی ہے اس کتاب کی۔ نبی صرف اس لیے نہیں ہوتا کہ نام نہاد ہم محمد رسول اللہ صرف کلمہ پڑھیں، یا مختلف دور میں لوگوں نے جو کلمات پڑھے اپنے انبیاؤں کے، صرف اس لیے نہیں ہے کہ کلمے پڑھے جائے، اس لیے کہ اس کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بنایا جائے۔ ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ تو پڑھا لیکن آپ کی زندگی کو نمونہ نہیں بنایا، آپ کی زندگی کو بس وہ ایسا چوم کر رکھ دینے والا معاملہ بنا دیا، عملاً تو کسی اور کے طریقے پہ ہم چل رہے ہیں۔ پانچویں، آخرت پر ایمان کہ ہم مردہ تھے، اللہ نے ایک زندگی دی، پھر ایک موت ہے اور پھر ایک زندگی ہے، تو ایک زندگی ہے، حساب و کتاب ہے ہر انسان کو کیے کا بدلہ دیا جانے والا۔ اور چھٹا چیز، تقدیر پر ایمان کہ اس کا اچھا یا برا ہونا اللہ کی طرف سے، اچھا کیا تو اللہ نے، برا کیا تو یہ صاحب نے، اچھا کیا تو اللہ نے، برا کیا تو شیطان نے، نہیں، اچھا یا برا ہونا اللہ کی طرف سے ہے، یہ ہے تقدیر پر ایمان۔ تو پہلی شرط ایمان لائے، وہ عمل الصالحات۔ دوسری شرط نجات پانے کی، کامیابی حاصل کرنے کی، نیک اعمال۔ اب تھوڑا غور سے لوگ سن لیں، جو لوگ اس چیز میں، اس عقیدے میں مطمئن ہیں، شرابور اپنے آپ کو بالکل فل فلش سمجھ رہے کہ بس سکسیس تو مل گئی، میرا عقیدہ درست ہو گیا، میں شرک نہیں کرتا ہوں، میں بدعت نہیں کرتا ہوں اور میں کوئی عمل بھی نہیں کرتا ہوں اس کے ساتھ، لیکن میرا عقیدہ درست ہے نا، تو میرے عقیدے کی درستگی کی بنیاد پہ انشاءاللہ میں سکسیزفل ہو جاؤں گا۔ عقیدے کی درستگی کی بنیاد پر ہم اور آپ جب سکسیزفل ہو سکتے، جب اعمال کرنے کی اجازت نہ دی جائے، جیسا صحابہ کو مکے میں نہیں دی جائے رہی تھی، تب تو ہو سکتا ہے، لیکن سب کچھ ہونے کے بعد کوئی کہے صرف میرا اچھا عقیدہ مجھے کامیاب کرے گا، تو پھر اللہ کو بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ عامل الصالحات، خالی بولیں اللہ الذین آمنوا، ایمان لالو، جبکہ عمل ایمان کا حصہ ہے۔ یہ ان لوگوں کی غلط فہمی دور کر رہا ہوں جو خالی ایمان کو کافی سمجھ کے عمل سے زندگی خالی، ارے نماز نہیں پڑھا تم، اپنا عقیدہ بہت درست ہے، نماز کی کیا ضرورت ہے، ارے تم نے یہ عمل اب تک نہیں کیا، تم اچھائی کا حکم نہیں دیتے ہو، اپنا عقیدہ بہت ایک دم کلین ہے اپنا عقیدہ، اس وجہ سے اپن جو ہے ضرورت نہیں اپنے کو، انشاءاللہ یہ سب چیزیں اللہ اپنی معاف کر دیں گے، نہیں، اس لیے کہ اللہ نے کیوں کہا وہ عامل الصالحات۔ اور یاد رکھیے، سلف کا، اہل سنت والجماعت، صحابہ کی جماعت کا عقیدہ، العمل من الایمان، عمل ایمان میں ہے، جو عمل کو ایمان سے الگ کرتا ہے وہ اس کا عقیدہ اور ایمان بھی درست نہیں ہے، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث خود اس کی دلیل ہے، آپ نے فرمایا ایمان کی 77 تک شاخیں ہیں، اول شاخ لا الہ الا اللہ، یہ کہنا نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے برحق، یہ کہنا، اور آخری شاخ ہے راستے سے تکلیف دے چیز کو ہٹانا۔ تو العمل من الایمان، عمل تو ایمان کا حصہ ہوا نہیں ہوا، آخری شاخ کیا، راستے سے تکلیف دے چیز کو ہٹانا، تو ہٹانا عمل آیا نا اس کے اندر، تو خود حدیث بتا رہی ہے کہ عمل تو ایمان کا پارٹ ہے، جز ہے، اس کے بغیر ایمان بھی مکمل نہیں ہو سکتا، لیکن چونکہ امپورٹنٹ پارٹ ہے اس لیے الگ سے بولا جا رہا ہے۔ تو کوئی کہے میں توحید پڑھتا ہوں لیکن میری نمازیں نہیں ہوتی، تو پھر اس کی توحید ہی مکمل نہیں ہے۔ ہاں، میں توحید پر ہوں لیکن میری حکومت نماز کی اجازت نہیں دیتی ہے، مسجدوں کو ڈھا دیتی ہے، ہم چپ کر پڑھتے ہیں، جس وجہ سے کچھ نمازیں چھوٹ جاتی ہیں، انشاءاللہ اس کے لیے ایمان کافی ہے، پھر وہ مجبور ہے۔ یہاں حالت تو یہ ہے کہ آپ کو نمازوں کے لیے راستہ بند کرنے کی اجازت ہے۔ دنیا میں میں کہتا ہوں ایسے بہت کم ملک ہے جن ملکوں میں آج بھی یہ اجازت ہو ہم کو کہ دھڑلے سے ہم اپنی عبادتوں کے لیے
شہرائیں چوراہے چوڑی شہرائیں بڑے بڑے راستوں کو بند کر دیتے ہیں, ہے نا, کرتے نہیں کرتے ہیں, یہ اتنی آزادی ہے نہیں ہے, جمعہ کی نماز ہے راستہ بند, رمضان شروع ہو گیا بہت جوش میں آئے تھے نا مسلمان, پورے راستے بند, مسجد کے اطراف چاروں راستے بند ہو جائے, تھوڑے برداشت کر دیے قومیں, حکومت بھی نہیں یار عبادت کر رہے ہیں لوگ, ہے نا, کہاں ملیں گی آپ کو اتنے امن و امان والا ملک, کہاں ملیں گا آپ کو, ہے نا, آپ کے میت کوئی مر جا رہا ہے, ہے نا, آپ پورے شہرائے بند کر دے رہے ہیں, ہائی ویز بند ہے آپ کے لیے, یار گاڑی کھڑی میت ہوگی کسی, رسپیکٹ, ہے نا, نان مسلم کو آپ کو نہیں دیکھنے کو ملیں گا, وہ سائڈ سے چلتے, ویسے تو ہماری میتیں بھی راستے کے سائڈ سے چلنا چاہیے, ہے نا, اور اگر راستے کو تکلیف ہے, ٹریفک کو تکلیف ہے آپ کی میت سے, تو آپ کو میت تو کاندھے پہ لے کے بھی نہیں جانا چاہیے, پھر گاڑی میں ڈال کے لے کے جانا چاہیے, کاندھے کا ثواب تو ایک الگ چیز ہے, لیکن حق العباد اگر مارے جا رہے تو کاندھے کا ثواب ضرورت نہیں پھر اس کو, حق العباد بندوں کے حق مارے جا رہے, کوئی میت لے جا رہے اور پیچھے ایمبولینس میں ایک آدمی ابھی مرنے کے قریب ہے, نہیں چلیں گا پھر, آپ کی میت نہیں چلیں گی پھر پیدل, پھر سائڈ سے چلیں گی یا پھر گاڑی میں جائیں گے اور سیدھا قبرستان میں اتر جائیں گے, سمجھ رہے ہیں بات کو, تکلیف نہیں پھر بھی, لیکن ایک مثال دے رہا ہوں, کتنے دھڑلے سے بند کرتے ہیں نا راستے, کتنا امن والا علاقہ ہے, کوئی بولتا ہے کسی کو, ایک قصہ سنا سکتا ہوں مجھے, ہندوستان کے کسی علاقے سے ہم میت لے جا رہے تھے, کچھ ہندو نے آ کے بولے اے راستہ کیسا بند کر رہے تم, یا پولیس نے آ کے بولے چلو اڑاؤ میت کو تمہارے, میں بول رہا ہوں نا, بھرے سگنل پہ بھی آپ لے جائیں گے تو پورے سگنل والے اپنی باری کو چھوڑ دیں گے, یار میت جا رہی جانے دو, لیٹ اٹ گو, ہے نا, کیسے امن و امان والے علاقے اللہ نے دے دی, تو اب یہاں نہیں بول سکتے ہم کہ وہ یہ موقع نہیں تھا, وہ نہیں تھا, یہ نہیں تھا, یہ بہانے ہوں گے پھر, الا الذین آمنوا, پہلی شرط وعملوا الصالحات, نیک کام کریں, اب نیکی کیا ہے یہ بھی جان لیں, اگر سوال ہوا نیکی کیا ہے تو لوگوں کے پاس ایک ہی جواب آتا, نماز, نیکی کیا ہے, نماز, نیکی کیا, نماز بھی نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے, کیا صرف نماز ہی ایک نیکی ہے, نیکی کیا ہے معلوم آپ کو, نیکی کا ڈیفینیشن بڑا وسیع, بہت وہ بہت اس کے اندر وسعت ہے, بہت اس کے اندر ڈیفینیشن بہت بڑا ہے اس کا, اس میں کافی چیزیں آتی ہیں, ہر وہ کام جس کے کرنے کا حکم اللہ کی کتاب نے دیا, اور ہر وہ کام جس کے کرنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا, مطلب شریعت نے دیا کرنے کا حکم, ان کاموں کو کرنا نیکی, اور ہر وہ کام جن سے بچنے کا حکم اللہ کتاب نے دیا, اور ہر وہ کام جس سے بچنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیا, ان سے بچنا بھی نیکی, تو نماز پڑھنا بھی نیکی, تو جوا نہیں کھیلنا بھی نیکی, سمجھ, حیا کے ساتھ رہنا, حیا حیدہ رہنا نیکی, تو زنا نہیں کرنا بھی نیکی, سچ بولنا نیکی, تو جھوٹ نہیں بولنا بھی نیکی, حلال کھانا نیکی, تو حرام سے بچنا بھی نیکی, تو میں نے جب تک حلال کمایا نیکی میں تھا, جب تک حرام نہیں کیا نیکی میں تھا, کتنا بڑا ڈیفینیشن ہے نا, لوگوں سے مسکرا کر بات کرنا چونکہ اللہ کے ساتھ صدقہ ہے مطلب نیکی, لوگوں سے سخت منہ سے بات کرنا منع ہے مطلب یہ گناہ ہے, اور اگر میں سخت بات نہیں کر کے نرم کرتا ہوں تو مطلب نیکی, تو کچھ کاموں کا کرنا نیکی ہے اور کچھ کاموں سے بچنا نیکی ہے, تو اگر ایک مومن اپنی زندگی کو اللہ کی کتاب اس کے رسول کے مطابق کر لے تو صبح سے شام تک نیکی ہے میرے بھائی, سونے کی 8 گھنٹے کا ثواب بھی آپ کو ملے گا, وہ بھی نیکی ہے آپ کا سونا, معلوم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص عشاء پڑھ کر سوئے اس نیت سے سوئے کہ فجر میں اٹھوں گا, اور فجر میں نہ اٹھ پائے تو آدھی رات عبادت کا ثواب, اور فجر میں اٹھ جائے تو پوری رات عبادت کا ثواب, سونا بھی نیکی, صحابہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تم اپنے بیوی سے ہم بستری کرتے ہو تو کہا یہ بھی نیکی ہے, تو کہا اس میں تو ہمارا اپنا فائدہ ہے اس میں کیا نیکی ہے, تو کہا اگر تم زنا کرتے ہو تو سزا ہے اسلام میں, تو کہاں سزا ہے, تو کہا جب تم زنا نہیں کر کے حلال جگہ کام کرتے ہو تو اس کا بھی ثواب ملتا ہے, بیوی کے منہ میں لقمہ ڈالنا بھی نیکی, اس لیے کہ ایک انسان کے ساتھ آپ نیکی کا سلوک کریں, بیوی مثال کے طور پہ دیا جائے گا چونکہ انسان عام طور سے باہر اچھا سلوک کرتا گھر میں نہیں کرتا, لیکن اس کا مطلب ہر شخص جس کو آپ کھلائیں گے اس کے نیکی پائیں گے, ہے نا, نیکی تو دیکھیے نا کیا کیا نیکی ہو سکتا ہے انسان کے لیے, ایک انسان اس نیت سے اولاد پیدا کرے کہ اللہ کا عبادت کریں گی, اولاد کا پیدا کرنا بھی نیکی ہے نہیں, صالح العثیمین رحمہ اللہ فرماتے تھے, کہا کرتے تھے کہ ہم اولاد اس لیے نہیں پیدا کرتے ہیں کہ یہ ہمیں کمائیں کھلائے اور بڑھاپے کا سہارا بنے, ہم تو اولاد اس لیے پیدا کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی عبادت کرے پیدا ہونے کے بعد, یہ مقصد ہے اس کی پیدائش کا, نیکی, آپ نے کوئی گاڑی خریدی کہ اللہ اس سے میرے حلال روزی میں اضافہ ہو سکتا ہے, حلال گاڑی خریدنا
نے کی. آپ اس لیے خریدے کہ اسے تھیٹر جائیں گے, یہاں جا سکتے, یہ کریں گے, باقی سب چیزیں ہو سکتی ہے, صحیح اور غلط الگ بات ہے, لیکن اگر نیت درست ہو تو نیکی. آپ دیکھ رہے ہیں تو ہر کام جو کتاب و سنت نے کہا روکا وہ نیکی ہے, اور نیکیاں دل سے ایجاد نہیں کی جاتی جس طرح بہت سے لوگوں نے نیکیوں کو دل سے ایجاد کر دیا اس بار اس یہ کہہ کر کہ اللہ کے رسول اور صحابہ تو بہت نیکیوں میں آگے تھے لہٰذا چھوٹے موٹے کام نہیں کرتے تھے تو ہم نے چھوٹی موٹی نیکیاں ایجاد کر دی. چار بار خل پڑھ لیے تو یہ, گیارہ بار خل پڑھ لیے تو ایسا, یہ ایک ٹانگ پہ کھڑ رہے کہ سورہ یاسین پڑھے تو یہ, خبر کی ادھر پڑھ لیے تو وہ, فلاں کر لیے تو یہ, مر گیا تو یہ پڑھ لیے تو فلاں, نہیں چلیں گا. نیکی بتا دی گئی ہے, نیکی ایجاد نہیں کرنا ہے. کیوں تو یہ ایک عقیدہ عجیب بن گیا ہے کہ صحابہ وہ تو بہت نیکیوں میں آگے تھے لہٰذا ہم کو نیکی کرنے کچھ تو نیا کام کرنا پڑے گا, لہٰذا نیکی کے نام پر بدعتیں ایجاد کی جا رہی ہیں. نیکی کے نام پر بدعتیں ایجاد کی جا رہی ہیں. آئیے صحابہ اور اللہ کے رسول, کوئی نیکی کو نہیں چھوڑا آپ نے یاد رکھی. صحابہ ایک مرتبہ جو ہے ترمیزی کی روایت ہے جامع ترمیزی کی, کچھ صحابہ جو غریب تھے مالی اعتبار سے, پیسے کم تھے ان کے پاس, غریب لوگ تھے, آئے اور کہا اللہ کے رسول یہ مالدار صحابہ نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, زکا جو ہے حج کرتے ہیں, جہاد کرتے ہیں, لیکن ان کے پاس پیسہ ہونے کی وجہ سے یہ حج بھی کرتے ہیں, جہاد میں پیسہ خرچ کرتے ہیں, تو لہٰذا ہم سے آگے بڑھ جاتے ہیں, ہم صدقہ نہیں کر سکتے, زکوٰۃ نہیں دیتے, حج نہیں کر سکتے, پیسہ نہیں ہے نا, تو یہ تو آگے بڑھ جاتے ہیں. ہمارے لیے کچھ سلوشن نکالیے, ہم کو بھی نیکی میں برابر ہونا ہے. وہ صحابہ یہ نہیں سوچتے تھے ان کی تو تقدیر ہے وہ تو آگے بڑھ جائے, چلو نہیں, ان کو بھی برابر جانا تھا نیکی میں, وہ لالچی تھے نیکی کے معاملے میں. اللہ کے رسول نے فرمایا ٹھیک ہے, اگر تم ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 33 مرتبہ اللہ اکبر کہو, اور اس کے بعد یہ کہو آخر میں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, ہوئے 100, 33, 33, 33, یہ ہو گیا 99, اور ایک ملا دو ہوئے 100, 100 ہو گیا, تو تم بھی انشاءاللہ ان کے برابر ہو جاؤ گے, جیسا صدقہ دے کے ہو رہا ہے. اب یہ صحابہ جو غریب تھے نماز میں اگلی جمع ہوئے, اب 33 بار کیسا کریں گے, آپ دل میں تو نہیں گن سکتے نا, سبحان اللہ ایک, سبحان نہیں, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, اب گن رہے ہیں سبحان اللہ. تو جو مالدار صحابہ تھے بولے تھے یہ تم لوگ کیا کر رہے ہو, یہ کیا کر رہے ہو, تو کہا ہم شکایت لے کر گئے تھے تم لوگوں کی اللہ کے رسول کے پاس کہ تم لوگ نیکی میں آگے بڑھ جاتے ہو اور پیسے خرچ کر کے, ہمارے پاس نہیں, تو کہا اللہ کے رسول نے کیا فرما, تو کہا یہ کر لو تو انشاءاللہ ہم بھی نیکی میں برابر ہو جائیں. ایگزیکٹلی تو نہیں لیکن کچھ نہ کچھ حد تک ٹھیک ہے. اب اگلی نماز میں جمع ہوئے سب, اب نماز ہوئی تو غریب صحابہ شروع ہو گئے, چونکہ حریص تھے, لالچی تھے, تو امیر کون سے پیچھے رہنے والے تھے لالچ, وہ بھی شروع ہو گئے سبحان اللہ. غریب نے کہا رہے تم بھی چالو ہو گئے, ہم نے تو تمہارے برابر آنے کی تھی, اب تم بھی آگے نکل گئے نا, فوراً دوڑے دوڑے آئے اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ غریب صاحب یہ امیر صاحبہ نے بھی شروع کر دیا, تو اللہ کے رسول مسکرا کہا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ مال و دولت اللہ کا فضل ہے, اب میں کیا کروں, اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا, اب روکوں کیا ان کو. ایک آدمی مال و دولت ہونے کے بعد بھی اور آگے بڑھنا چاہتا ہے تو کیا ہم روک سکتے ہیں کہ نیکی سے, فنش. تو پتہ چلا نا مالداروں نے یہ سوچا رہے یہ تو چھوٹی نیکی ہے, یہ غریب صحابہ کر رہے اپنے برابر آنے کو, ہے نا, حالانکہ یہ نیکی کی وجہ سے کچھ حد تک ہو سکتا ہے لیکن ایگزیکٹ برابر کبھی نہیں پہنچ سکتے. مال خرچ کرنا بہت بڑی نیکی ہے لیکن کچھ نہ کچھ بھرپائی تو ہو جائیں گی اس کے بہانے, پیسہ نہیں تو بول تو سکتا ہے آدمی. لیکن مالداروں نے سوچا اس میں بھی کہیں کو پیچھے رہنا اپن ان کو چھوڑ کے, اپن بھی آگے بڑھو اور ان سے وہ بھی آگے بڑھ گئے, سمجھ رہے آپ بات کو. تو نیکی ایجاد نہیں کرنا ہے, نیکی بتا دی گئی ہے, ورنہ لوگ بدعت ایجاد کرتے نیکی سمجھ, چنے بانٹ رہا ہے نیکی, فلاں کر رہا ہے نیکی, یہ کرنا ہے سوچنا ہے. تیسرا وتواصوا بالحق, تیسری چیز جو جہنم سے بچانے والی ہے وہ ہے حق کی تلقین, آخرت خسارے سے بچے, حق کی تلقین, نصیحت اور وصیت کرے, مطلب خود حق پر ہو تبھی تو وصیت. اگر میں یہ کہوں کہ دوسروں کو صبر کی بات کرو, دوسروں کو حق کی بات کرو, تو گویا میں خود حق پر ہوں تبھی تو حق کی بات کر رہا ہوں. تو حق, حق کی تلقین, نصیحت, وصیت, مطلب خود حق پر رہ کر دوسروں کو تلقین, نصیحت, وصیت کریں. حق کے کئی معنی علماء نے لیے, پہلا یہ دین اسلام حق ہے لہٰذا اس کی دعوت و تبلیغ کا کام کیا جائے, لوگوں تک دین اسلام پہنچایا جائے, ہمارے غیر مسلم بھائی جو اطراف میں بچتے ہیں ان تک پہنچانا ایک چیز ہے. دوسرا یہ حق سے مراد حقوق, رائٹس جو ایک دوسرے کے ہے, والدین کے, بیوی کے, بچوں کے, رشتہ داروں کے, پڑوسیوں کے, ہے نا, اسی طرح راستے چلنے والے مسافروں کے, ہے نا, مسکینوں کے, غریبوں کے, سمجھ رہا, حقوق دے. دوسرا معنی یہ لیا مفسر نے. تیسرا معنی لیا کہ ضرورت پڑنے پر حق کی گواہی دی جائے, چاہے پھر ظالم اور جابر حکمراں کے سامنے کیوں نہ کھڑے نہ پڑے, یہ بھی حق کی تلقین, نصیحت اور وصیت میں. ضرورت پڑنے پر حق کے لیے گواہی دی جائے, جیسا کہ سورہ یاسین کے اندر جب وہ تین انبیاء آئے اور تینوں پہ لوگوں نے الزام لگا اور کہا اگر تم نہ جاؤ تو تمہیں ہم پتھر مار کے قتل کر دیں گے, تو ایک انسان جو اپنے ایمان کو چھپا بیٹھا تھا وہ شہر کے دوسرے کونے سے دوڑتا اور کہا اے لوگوں میں بھی ایمان لاؤں ان لوگوں کے ساتھ,
تاکہ اس نے سوچا جب تک یہ تین نبی نکل جائے اس قوم سے، ہے نا، تو وہاں کیا کیا اس نے، چھپا کے نہیں رکھنا اپنے حق، چونکہ اسے اب پتا تھا حق کو چھپاؤں گا تو انبیاؤں کی جان جائیں گی، تو اظہار کر دیا، لوگوں نے اس کو مار دیا، اتنے دیر میں انبیاء نکل کر چلے گئے اور وہ قتل ہو گیا۔ تو حق کی گواہی دی نا، جب دیکھ لیا کہ اب الٹیمیٹ ہے، اب آپ چھپانا بیکار ہے، جو دعوت لایا ہے وہی ختم ہو جا رہا ہے، تو کیا فائدہ، تو اپنے بات کا اظہار کر دیا اور حق کی گواہی دے دی کھڑے رہ کر، جس کی وجہ سے جان گئی اس کی، ہے نا، تو یہ بھی اس میں شامل ہے۔ تو اسلام کی دعوت دینا، اشاعت، اس کے اندر جو کچھ ہو سکتا ہے غیر مسلموں میں اور جو مسلمان جو دیندار نہیں ان کے لیے بھی شامل ہے۔ دوسرا، آپسی حقوق دیے جائے، جو کہ بہت اہم ہیں۔ اللہ کے حق اور بندوں کے حق دو حقوق ہیں، اور بندوں کے حق نہ دینے والا اللہ کے حق دے کر کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا آخرت میں۔ حقوق، تیسرا، ضرورت پڑنے پر حق کی گواہی دیجیے، یہ ہے تواصو بالحق۔ اور چوتھا، وہ تواصو بالصبر، حق کی تلقین نصیحت، خود حق پر رہے، معاف کرنا، وہ تواصو بالصبر، اور صبر کی تلقین نصیحت اور وصیت کے، خود صبر پر رہے اور خود صبر کرے اور دوسروں کو صبر کی تلقین کرے۔ صبر بڑی عظیم نعمت ہے، یاد رکھی، دو نعمتیں جس کو مل گئی، میں بار بار کہتا ہوں، اس کو عظیم نعمت اللہ نے دے دی، ایک صبر، دوسرا شکر، ایک صبر، دوسرا شکر، اور صبر آئے تو شکر آ جاتا ہے خود بخود، سمجھ رہے ہیں آپ بات کو، صبر آ جائے تو شکر آ جاتا ہے، مجھے صبر ہے کسی چیز پر کہ اللہ نے مجھے غریب رکھا، صبر ہے مجھے اس پر، تو خود بخود آپ شاکر ہو جاتے ہیں، شکر کرنے والے کہ اللہ جو غریب کوئی مسئلہ نہیں، اللہ معذور اور محتاج کوئی مسئلہ نہیں، اللہ بیمار پیدا کیا کوئی مسئلہ نہیں، صبر کر رہا ہوں تو خود بخود شکر میں شامل ہو جاتا ہوں، شکر کر رہا ہوں کہ اللہ ایسی حالت میں بھی کوئی مسئلہ نہیں۔ وہ تواصو بالصبر، اور جب حق کی بات ہوتی ہے نا، وہ تیسری چیز، حق کی گواہی دی جاتی ہے، حقوق دیے جاتے ہیں، اسلام کی دعوت دی جاتی ہے، بادشاہ کے سامنے یا ظالم جابر کے سامنے حق کی گواہی دی جاتی ہے، تو تکلیفیں تو آتی ہیں، پھر جب تکلیفیں آتی ہیں تو وہ تواصو بالصبر، ہے نا، کہ صبر کی تلقین نصیحت، خود بھی صبر کرے، دوسروں کو بھی صبر کی تلقین نصیحت وصیت کرے۔ دین اسلام پر چلنے میں جو تکلیفیں آئیں، دعوت اسلام میں جو تکلیفیں آئیں، حقوق کی ادائیگی میں ہوتا ہے تکلیف آتی ہے، ادھر بیوی کے حق بھی، ادھر والدین کی بھی، لیکن دونوں کو دینا ہے، ادھر بچوں کی بھی، ادھر بیوی کی بھی، دونوں کو دینا، ادھر مسکینوں کے بھی، رشتہ داروں کے، اور بیوی کے بھی اور بچوں کے بھی، سب کو دینا ہے، تکلیف آتی ہے، وہ تواصو بالصبر۔ اور اسی طرح ہم جو ہے حق کی گواہی جب دیتے ہیں، تو جب بھی تکلیفیں آتی ہیں، جیسا کہ وہ حبیب کو جو سورہ یاسین کے واقعے میں آئی، برداشت کی اس نے، ہے نا، تو وہ تواصو بالصبر چوتھی شرط، صبر کی تلقین نصیحت وسے، حالانکہ حق کی تلقین اور صبر کی تلقین دونوں نیکی کا حصہ ہیں، پھر بھی الگ سے بیان کیے گئے، چونکہ بہت امپورٹنٹ، بہت اہم صفات ہیں، بہت اہم صفات ہیں، حالانکہ ایمان کے عمل کے اندر شامل ہے نا، صبر کرنا ایک اچھا عمل ہے، حق کی تلقین کرنا اچھا عمل، لیکن الگ سے بیان کیوں کیا گیا، اس کا امپورٹنس بہت زیادہ ہے۔ حق کی تلقین کرتے رہے، لوگوں کو صبر کی تلقین کرتے رہیں، خود بھی صبر کریں اور دوسروں کو بھی صبر کی طرف متوجہ کریں، اور جس کو اللہ رب العزت نے صبر اور شکر والی نعمت دے دی، اس نے تو عظیم نعمتوں کا فائدہ اٹھا لیا، اس لیے کہ شکر گزار بندے کو اللہ کبھی ناراض دنیا اور آخرت میں نہیں کریں، چونکہ وہ ہر حال میں شکر تھا، صحت تھی، شکر بیماری ہے، شکر مال تھا، شکر غربت ہے، شکر اولاد ہے، شکر اولاد چھین لی، شکر تمام چیزوں پہ شکر کرتا ہے کہ اللہ الحمد للہ علی کل حال، اللہ شکر ہے تیرا ہر حال میں، جو بھی جیسا بھی تو نے رکھا ہے، یہ اور جب شکر کرتا ہے، ظاہر سی بات ہے وہ صبر کرنے والا بھی بندہ ہوں گا جب شکر کر رہا ہے، تبھی صبر جس کو ہوتا ہے تبھی تو شکر کر سکتا ہے، ورنہ جس کو صبر ہی نہ ہوتا وہ تو جزا فضا چیخنے چلانے، میرا ہی گھر تھکا، میری اولاد تھی کا، میرا بیٹا تھکا، میری صحت تھی کا، پڑوسی تو ہٹے کٹے زندہ رہ رہے لیکن ہمارا دیکھو بیماری بیماریاں، جزا فضا کرتا ہے۔ شکر گزار بندہ کہتا ہے اللہ نے ان کو دیا، اللہ کی مرضی تھی، اللہ نے مجھ سے چھین لیا، اس کی مرضی تھی، ہے نا، تو صبر کرے، یہ ہم صفتیں ہیں۔ اسی پر میں جو ہے اس سورت کو تفسیر ختم کروں گا، آئیے ایک بار دہرا لیتے ہیں اس کو پھر سے۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے، سورت العصر 103 نمبر کی سورت ہے، اللہ فرماتا ہے والعصر، قسم ہے زمانے کی، قسم ہے گزرتے ہوئے وقت کی، قسم ہے اس وقت کی جس کو انسان ضائع کر رہا ہے، اس کا صحیح فائدہ اس دنیا میں نہیں اٹھا رہا ہے۔ ان الانسان لفی خسر، سارے کے سارے انسان اپنے دیے ہوئے وقت، اپوائنٹڈ وقت جو دنیا میں دیا گیا، اس کو فائدہ نہ اٹھانے کی وجہ سے، ایمان کے ساتھ اچھے عمل کر کے فائدہ نہ اٹھانے کی وجہ سے خسارہ اٹھائیں گا، آخرت میں جہنم اٹھائیں گا۔ اب وہ لوگ جو اس خسارے اور جہنم سے بچنا چاہتے ہیں، وہ کیا کرے، الا الذین آمنوا، پہلا کام وہ کرے ایمان لائے، جیسے ایمان لانے کا حق ہے،
وعمل الصالحات، اور نیکی کرے جس کو نیکی کہا جاتا ہے، منمانی و یاد کردہ نہیں، وتواصوا بالحق، اور حق کی تلقین و نصیحت اور وصیت کرتا رہے ایمان لانے کے بعد، وتواصوا بالصبر، اور جو حق کی تلقین نصیحت وصیت میں جو تکلیفیں آئیں خود بھی صبر کرے اور دوسروں کو بھی صبر کی تلقین نصیحت اور وصیت کریں. اسی پر میں اپنی بات کو ختم کروں گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اسے عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کو جو ہے صحیح سمجھ عطا فرمائے دین اور اسلام کی، اس پہ عمل کرنا آسان کرے، اور تمام وہ صفتیں اور اوصاف جو اللہ چاہتا ہے اس کے نیک بندوں میں وہ صفتیں ہمارے اندر پیدا کرنا اللہ ہمارے لیے آسان کر، وہ صفتیں ہمارے اندر اور ہماری نسلوں میں پیدا کر، ہمیں وقت کی صحیح اہمیت جو ہے اللہ سمجھنے کی توفیق دے اور اس کا صحیح فائدہ اٹھانے کی توفیق دے، جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ایمان پر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. اسی طرح انشاءاللہ عزیز جیسے اعلان کیا گیا تھا 19 to 26 January 19 to 26 January انشاءاللہ عزیز کتاب میلہ ہوں گا. آپ تمام سے گزارش ہے کتاب میلے کو ذہن میں رکھیے اور اس میں آئیں. اور 19 تاریخ جس دن کتاب میلہ شروع ہوں گا انشاءاللہ اس 12:30 کتاب میلہ ہمارا انوگریٹ ہوں گا. اس کے انوگریشن کے لیے انشاءاللہ عزیز جو ہے ڈاکٹر سعید فیضی جو جمعیت اہل حدیث مہاراشٹرا کے ناظم ہیں، یا معاف کرنا صدر ہیں، پریسیڈنٹ ہیں، ان کو ہم نے دعوت دی. انشاءاللہ ان کے ہاتھ سے اس کتب میلے کا انوگریشن ہوں گا. اور اس دن 19 کے دن صبح کا درس انشاءاللہ عزیز ابو رضوان محمدی جو کہ ناظم ہے، سیکرٹری ہے جمعیت اہل حدیث مہاراشٹرا کے، وہ آپ سے خطاب کریں گے اور سوال جواب کا سیشن بھی بولیں گے. تو ایک اچھا زرین موقع ہے آپ کے پاس ایک عالم دین کو سننے کا اور ایک مشہور اور معروف عالم دین کو سننے کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. بھائی نے ایک سوال کیا کہ شرک اور کفر میں، کیا فرق ہے؟ تو دیکھیے شرک اور کفر میں جو فرق ہے، کفر کا معنی ہوتا ہے انکار کرنے والا، کسی چیز کا، اور بالخصوص جب اسلامک ٹرمینالوجی میں اس کو کہیں گے، اسلامی اصطلاح میں، اس کا معنی ہوتا ہے حق کا انکار کرنے والا، دین اسلام کا انکار کرنے والا، انبیاؤں کی دعوت کا انکار کرنے والا، یہ ہوتا ہے کافر. مشرک کون ہوتا ہے؟ مشرک کا معنی ہوتا ہے اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو عبادت میں شریک کرنے والا، ٹھیک، کہ اللہ کی ذات صفات میں یا اس کی عبادت میں کسی کو شریک کرنے والا. تو یہ دونوں کا ڈفرنس ہے. اب یہ دونوں چیزیں کبھی کبھار ایک ہی آدمی میں ایک ساتھ پائی جا سکتی ہے. جیسا مشرکین مکہ کافر بھی تھے اور مشرک بھی تھے، بتوں کی عبادت کرتے تھے اور انکار بھی کیا رسول اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا، تو مشرک اور کافر دونوں ساتھ ہو گئے. کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی انسان صرف مشرک ہو، کفر نہ کرے، مطلب انکار نہیں کرتا، جیسے کہ مسلمان بہت سارے کہ کفر نہیں کر رہے ہیں، اللہ کا انکار نہیں کرتے لیکن اللہ کے ساتھ شریک کر رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں بات کو، تو شریک کر رہے ہیں کہ مطلب کسی کو بھی کہ اللہ کے علاوہ بھی لوگ اولاد دے سکتے ہیں، فلاں کرتے ہیں یا مختلف چیزیں، ٹھیک. تو یہ بھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کافر نہ ہو مشرک ہو، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی مشرک ہو اور کافر نہ ہو، سمجھ رہے بات، کہ اللہ کو تو مانتا ہے ایسا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والا یا عیسائی، اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن شرک کرتے ہیں، کفر نہیں کر رہے، اللہ کا انکار کہاں کر رہے ہیں لیکن کیا کرتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو رب جو ہے اللہ کا بیٹا مان لیتے ہیں، لیکن یہ بھی ایک طرح سے اللہ نے قرآن میں کہا کفر کے معنی میں آتا ہے، اس لیے کہ لقد کفر الذین قالوا، اس لوگوں نے کفر کیا جس نے کہا کہ عیسیٰ بھی جو ہے اللہ ہے یا اللہ تین میں سے ایک ہے، سمجھ رہے بات. تو یہ بھی ہے. تو یہ ایک جس کو ہم کہیں گے ڈیپینڈ ہے قوم اور اس کے کیا گناہ ہے، اس کے اعتبار سے وہ بات ہوں گی. رہا معاملہ اس آیت کا جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا جو کہ سورہ نساء کی آیت 48 ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ معاف نہیں کرے گا اس شخص کو جو اس کے ساتھ شرک ٹھہرائے، ٹھیک. تو اس کا معنی یہ یاد رکھیں، اس لیے کہ کافر مشرک بھی ہوتا ہے. جب ایک انسان حق کا انکار کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں باطل کی عبادت کر رہا ہے، وہ یہ نیچرل ہوتا ہے. جیسا کہ کوئی کہے کہ میں اللہ کو نہیں مانتا تو کہیں نہ کہیں اس کے اس انکار میں شرک بھی ہے، اس لیے کہ اللہ کے علاوہ غیر اللہ کو مانتا ہی ہے وہ. اب آپ کہیں گے وہ لوگ جو ایتھسٹ ہوتے ہیں جو کسی کو بھی نہیں مانتے، ان کا کہہ نہیں، ایتھسٹ جو ہے وہ ماڈل رولس یا ماڈل آف گاڈ جو عبادت کی جا رہی ہے ان معبودوں کا انکار کرتا ہے، ایکچوئل معبود کا انکار نہیں کرتا ہے، وہ سائنس کو سمجھتا ہے خدا ہے، یا فلسفہ ارتقاء میں ایک ایسی طاقت ہے وہ سمجھتا ہے جس نے خود بخود ایوالو کر دیا چیزوں کو، تو کہیں نہ کہیں وہ بھی مشرک ہی ہوتا ہے. یاد رکھتے انکار ملحد جو ہوتا ہے، انکار کرنے والا بھی مشرک ہوتا ہے، ٹھیک. تو لہٰذا جب کوئی انسان شرک کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ جو ہے کفر بھی کرتا ہے، اللہ کا انکار کرتا ہے، اور انکار کرنے میں خود بخود اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ دوسرے کی عبادت کرتا ہے. تو لہٰذا اللہ نے جو کہہ دیا کہ اللہ شرک کو معاف نہیں کرے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ کفر اس کے اندر انکلوڈ ہو جاتا ہے،
اس لیے کہ جب ایک انسان شرک کرتا ہے تو اللہ کی بات کا انکار کرتا ہے، اس کے پیغمبروں کا انکار کرتا ہے، انبیاء کی لائی ہوئی دعوت کا انکار کرتا ہے، تو لہٰذا وہ بھی اس میں شامل ہے۔ اس لیے کہہ دیا کہ جو انسان جو شرک کرے گا اللہ اس کو کبھی معاف نہیں کریں گے، ٹھیک، وہ اسی معنی میں۔ جی اب بھائی نے ایک سوال کیا کہ جو لوگ انتقال کر جاتے ہیں کیا ان کا عقیقہ کیا جا سکتا ہے؟ تو اس معاملے میں یاد رکھیے علماء کی ایک رائے اور کچھ فتاوے یہ ہے کہ اگر کوئی انسان زندگی میں، سمجھ لیجئے بچہ ہو، چاہے وہ بہت بڑا ہو یا چھوٹا ہو، فار ایگزامپل مثال کے طور پہ اولاد ہو کسی کی جس کا ساتویں دن عقیقہ نہ کیا گیا ہو، اس کے بعد والد نے سوچا اب سات آٹھ سال میں ایک ساتھ دو چار بچے ہو جائیں گے تو ہم کریں گے، اور بعد میں اس کا بچہ انتقال کر گیا ہو جبکہ اس کے حالات تھے لیکن اس نے اپنے آپ کو خاموخواہ روک رکھا تھا کہ بعد میں کریں گے، یا ایک جانور بڑا تیار کر لیں گے ایک ساتھ، ایک لڑکا دو لڑکے یا تین لڑکیاں ہو جاتے ساتھ، اس طرح سے پلاننگ لوگ کرتے ہیں جبکہ ساتویں دن کرنا چاہیے۔ کیوں پلاننگ کرتے ہیں آپ ایسی خاموں کا؟ شریعت کے معاملوں میں کیوں ایکسٹینڈ کرتے ہیں ڈیٹس کو؟ دنیا کے معاملوں میں تو ایک دن آگے نہیں بڑھاتے آپ، اسکول میں ایسے ہی بولتے ہیں کہ بچے کو یہ اب 10 جولائی سے اسکول ہے، اب ان 20 جولائی سے بھیجیں گے، 20 جولائی سے نہیں تھوڑا 2 مہینے بعد بھیجیں گے، نہیں دنیا میں تو ڈیٹس رکھیے ساتویں دن۔ بہرحال نہیں ہو سکا یا اس ٹائم نہیں ہو سکا، بعد میں اللہ نے حالت دی لیکن سوچا بعد میں پلان کرتا ہوں اور انتقال کر گیا، ٹھیک ہے بچہ، تو ظاہر سی بات ہے اس کی طاقت استطاعت تھی کرنے کی تو پھر کرنا چاہیے، تو پھر فوت بچہ جو انتقال کر گیا اس کا بھی کرنا ہوگا، اس لیے کہ تب تو اس کی حیثیت تھی نا۔ فار ایگزامپل یا مثال لیجیے، ساتویں دن حیثیت تھی، ماحول کی وجہ سے، حالات کی وجہ سے نہیں کر پایا، پیسے وہ سب تھے نہیں کر پایا، اور بچہ جو ہے کچھ دن جیا یا کچھ مہینے اور جیا، اور اس کے بعد چونکہ ساتواں دن کراس کر گیا، طاقت تھی لیکن پھر آدمی بھول گیا یا اپنی مصروفیت میں لگ گیا، کریں گے اور انتقال ہو گیا، تو یاد رکھیے تب تو واجب تھا نا، تو دینا پڑے گا، کرنا پڑے گا عقیقہ بھی، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال اگر کوئی ایک ایسا انسان جس کی کرنے کی طاقت ہو اور اسی ساتویں دن اور وہ نہیں کر پائے، اور اس کے بعد کچھ زمانہ گزر جائے، آپ کی طاقت تھی لیکن بھول جائے، کسی وجہ سے نہ ہو سکے، تو بہرحال کوشش کرے کہ وہ ویسے انسان کا بھی عقیقہ کر دے، اس لیے کہ تب تو اس پر، جیسا اس کی مثال ہوں گی کہ مجھ پہ زکوٰۃ آج واجب ہو گئی، میں نے کسی وجہ سوچا ایک کام کرتا ہوں بعد میں زکوٰۃ دوں گا، وہ کام بھولتا گیا، پینڈنگ رہتا گیا، میرا انتقال ہو گیا، تو میرے وارثین کو زکوٰۃ دینا پڑیں گی میری، چونکہ وہ مجھ پہ ہو چکی تھی جب یہ واجب، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا اگر ایسا شخص ہے تو پھر آپ اس کا عقیقہ کر دیجیے، جب آپ کی استطاعت، حالات اور سب کچھ تھے اس معاملے میں۔ کسی نے سوال کیا، مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے کیا قرآن دینی مدارس یا مساجد میں دیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے ایصال ثواب کے لیے قرآن دینا کوئی مسئلہ نہیں، اس میں ایصال کسی بھی چیز کا آپ کروا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ کسی کو قرآن دوں گا جس سے بچے قرآن سیکھیں گے، بچے قرآن پڑھیں گے، یا ان کے تعلیم تربیت میں اس کہوں گا، یا کوئی اس ترجمے کے قرآن کو پڑھ کر اپنی زندگی کو بدلیں گا، یا ترجمے کے قرآن پڑھ کر لوگوں کو سیکھیں گا سکھائیں گا، تو یہ تو ایک اچھا ذریعہ ہے۔ وہی جیسا کہ آپ پیسہ دیتے ہیں تو اس کار خیر میں، یہ بھی کار خیر کے پارٹ ہوں گا۔ تو میں یہ کہوں گا کہ آپ سادہ قرآن دینے کے بدلے ترجمے والا قرآن دیں، تاکہ پتہ نہیں مسجد میں کوئی اٹھائیں گا، اس کو پڑھ لیں گا، اس کی زندگی، تو یہ اس معنی میں آئیں گا کہ ایک نافع علم آپ نے لوگوں میں اس کے نام سے دیا جس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ جیسا کہ کسی نے کنواں کھود دیا، لوگ پانی پی رہے ہیں، ثواب میت کو ملیں گا، اسی طرح آپ نے علم کا ذریعہ قرآن کا ترجمہ رکھ دیا ہے جس کو لوگ سمجھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس کا ملیں گا۔ لیکن بہت سے لوگ بس وہ پیٹیاں لاتے ہیں، پیٹی پہ لکھا رہتا ہے ان کے نام سے، وہ پیٹی کبھی کھلتی نہیں مسجد میں بند کر کے، ایسی جگہ دیجیے جہاں پڑھا جائے، پھر جہاں لوگ ریڈ کرے۔ اس کے لیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ غیر مسلموں کو قرآن کا ترجمہ ایصال کے لیے دیا جائے، کیونکہ جب وہ پڑھ کے، آپ نے قرآن دیا مطلب آپ نے پیسہ خرچ کیا میت کے نام سے، پیسہ خرچ کیا جو کہ ایک نافع علم میں خرچ کیا، نافع علم سے غیر مسلم اگر فائدہ اٹھاتا ہے، یہ بھی ثواب جاریہ ہے، سمجھ؟ تو بہرحال اس کو چینلائز کیجیے صحیح ڈھنگ سے، ورنہ عربی قرآن تو ہر آدمی دے رہا ہے، ہر آدمی دے رہا ہے، اتنے جمع ہو جاتے ہیں کہ مسجد نکالتی ہے ہر رمضان کے بعد، وہ بولتی ہے اب نئے آ جائیں گے تو پرانے نکال دو، تو کوئی پڑھتا بھی نہیں۔ تو آڈینس ٹارگیٹ کیجئے، گاؤں ہیں، بستیاں ہیں جہاں لوگوں کو قرآن سمجھتا نہیں ہے، تو ہندی ترجموں کے ساتھ ایسے کیجئے، انشاءاللہ یہ بھی ثواب کا انشاءاللہ ذریعہ بن سکتا ہے۔ لیکن اس میں قرآن پڑھوانا، قرآن خوانی شامل نہیں، قرآن اس نیت سے دینا کہ لوگ انسانیت فائدہ اٹھائے، پڑھے اس کو، جس کی وجہ سے خرچ کرنے والے کو ثواب نیچرلی ملتا ہے، وہ سینس میں دینے میں انشاءاللہ عزیز کوئی حرج نہیں ہے۔ کسی نے ایک اور سوال کیا تھا، اپنے مرحوم ماں باپ کے لیے 75,000 بار کلمہ طیبہ بچے پڑھیں تو کیسا ہے؟ دیکھیے مرحومین کے لیے، اور آگے انہوں نے کہا، اور اگر یہ صحیح نہیں ہے تو ایصال ثواب کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو دیکھیے 75,000 بار کلمہ طیبہ پڑھ کر ایصال کرنا قرآن اور حدیث سے، اقوال صحابہ سے اور سلف صالحین میں سے کسی سے بھی ثابت نہیں ہے۔
میں نے سن رکھا ہے 75,000 سوا لاکھ کا میں نے زیادہ سنا ہے، لوگ سوا سوا لاکھ بار کلمہ طیبہ پڑھ کر رکھتے ہیں، اسٹاک میں رکھتے ہیں اٹھا کر اپنے، پھر ضرورت پڑنے پر وہ اسٹاک میں سے ایک ایک اسال بھی کر دیتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے ایک صاحب سے سنا، میں نے 7 بار مطلب 7 بار انہوں نے سوا لاکھ بار کلمہ طیبہ اٹھا کے رکھا ہے۔ پھر جیسے کسی کا انتقال ہوتا، لوگ آتے ہیں ان کے پاس، وہ خاتون کے پاس، کہتے ہیں ہمارے ان کا انتقال ہو، بولتے ہیں اس میں سے ایک ان کو اسال۔ میں نے کہا بہت اچھا ہے، اسٹاک پورا رکھا ہوا ہے، جب چاہو اسٹاک میں دیتے جاؤ لوگوں کو۔ تو بولے ایک ان کو اسال، تو وہ بولے بہت خوشی ہوگی ہوگی۔ پھر وہ بولتے ہیں بی بی کچھ لیجیے، وہ بولتے ہیں نہیں نہیں اللہ کے لیے نہیں، بس ڈبے میں ڈال دیجیے، ڈالنا ہے، میں تو سب یہ کام کی لیتی نہیں ہوں۔ لوگ ڈبے میں ڈال دیتے ہیں، ساڑیاں لاتے ہیں، یہ کرتے ہیں، اچھا خاصا مطلب وہ ٹریٹ کر دیتے ہیں ان کو 10-15 ہزار کا، تو وہ پارسل اٹھا کے رکھتے ہیں۔ میں نے کہا بہت اچھا، یہ مطلب کیا بولیں گے، نان ویزیبل اسٹاک، دکھ ہی نہیں رہا اسٹاک کیسا ہے، چارجز بھی اچھے خاصے مطلب مل جا رہے اسٹاک کے، ہے نا۔ انٹلیکچوئل پتہ نہیں پڑھے نہیں پڑھے، واللہ عالم بھائی پتہ نہیں، لیکن کچھ لوگ بدعتوں میں بڑے مخلص ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ ہم چھوٹے تھے جب ہم کو سوال ہوتا ہی تھا، پہلے مسجدوں میں بھی ہوتا تھا، کسی کا انتقال ہوا اس سوال چیوں پہ وہ پڑھتے تھے۔ اب ہم چھوٹے تھے، ہم کو تو خالی وہ میٹھے چاول کی خوشبو آتی تھی یا بریانی کی، تو ہم تو کھٹ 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 بس، جب تک کوئی دیکھ رہا نہیں ڈالتے تھے۔ پھر وہ ایک آدھ آتے تھے پیچھے مول صاحب، کھٹ مارتے ڈنڈا، ہاں اتنے پڑھا تھا، پھر ہلو لائے گئے کہ کھڑا کٹ کھڑا کر۔ تو ہم تو اپنی بدعت میں مخلص نہیں تھے چھوٹے تھے، تو لیکن کچھ لوگ بڑے مخلص ہوتے اپنی بدعتوں میں بھی، سوا لاکھ بار پڑھ کے رکھتے ہیں انسان۔ ایسی کوئی صحیح بات، سوا لاکھ، 1,40,000، 75,000، 40,000، 45,000 ثابت نہیں ہے۔ اگر ایسا اسال ہوتا میرے بھائیوں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا امت کو بتا کے نہیں جاتے کہ میری امت والوں دیکھو یہ اسال کا بڑا اچھا ذریعہ ہے۔ تو یہ اسال کلمہ طیبہ پڑھ کے، ہاں کلمہ طیبہ اپنے لیے پڑھیے، ان لمیٹیڈ کوانٹیٹی پڑھیے، کوئی گننے کی بھی ضرورت نہیں اس کو، کہ تو اس کے کوئی گننے کا ثواب بھی نہیں ہے نا۔ بہت سے لوگ کلمہ طیبہ وہ گنتی پڑھتے، الیکٹرانک واچ میں پڑھتے، تو وہ مشین آج کل آ گئی اس میں، تو کوئی تسبیح پڑھتے، وہ 1,00,000 بار ہوتی، بولے 1,00,000 والی تسبیح بھی آتی نا، 100 بار کے بعد ایک من کا سرکاتے، اس میں 200 من کے رہتے، تو وہ 100 بار کے بعد ایک سرکتا ہو، پھر 100 بار کے 2 سرکتا، کیا کیا ہے، ضرورت ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہے نا آپ کے حساب لینے کے لیے، فرشتے لکھ رہے ہیں نا، ان کو وہ تھکتے نہیں ہیں، ان کو کچھ پرابلم نہیں ہے، ان کے مشینس بولا ہاں مطلب جس کو بولیں گے ان کی ٹیکنالوجی بہت سوفیسٹیکیٹڈ ہے، ان کو گنتی ٹریلینس اور اس سے آگے بھی کچھ گنتی، ان کے لیے کوئی ایشوز نہیں ہے ثواب میں، اللہ تھکتا نہیں دیتے ہو۔ تو بہرحال یہ طریقہ نہیں، اب اس سال ثواب کے لیے کیا کریں، تو کار خیر ان کے نام سے کیجیے، مال خرچ کیجیے، دعا کیجیے آپ اولاد ہونے کے ناطے، ٹھیک ہے، آپ نے فرما دیا۔ 3 چیزوں کے علاوہ ساری چیزیں میت کے لیے بند ہو جاتی ہیں ثواب۔ ایک جو ہے علم نافع، ٹھیک، جس سے لوگ فائدہ اٹھائے، تو اگر ایسا کوئی نالج وہ چھوڑ کے گئے تو اس کو آگے بڑھائیے، یا ان کے نام سے کوئی نالج کا سسٹم چالو کیجیے، ایسا کوئی کام جو کار خیر، انسانیت، یا کوئی بھی فائدہ اٹھائے، چرند پرند بھی ہو سکتے ہیں اس میں، جھاڑ لگا دیا ہو، انسانیت آرام کر دی، چرند پرند پھل کھا رہے ہیں اس کے، ٹھیک، مسجد تعمیر کر دی ہو، بورنگ کھود دی ہو، پانی کا نظم ہو، کنواں بنا دیا ہو، سڑک بنا دیا ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے کار خیر۔ اور تیسرا فرمایا ولد صالح یدعو لہ، اور نیک اولاد جو دعا کرے، تو اولاد دعا کرے، یہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ کیش خرچ کیجئے، جو کہ ثواب جاریہ میں، مال کار خیر میں ہو سکتا ہے، نافیل میں ہو سکتا ہے، اور بھی بہت ساری جگہ جہاں آپ کر سکتے ہیں، تو بہرحال یہ کیجئے، اور دعائیں ان کے لیے کیجئے۔ باقی اس کے علاوہ قرآن پڑھ کے بخشنا، 75,000 بار کلمہ طیبہ، 1,00,000 بار کلمہ طیبہ، دیکھیے بات سننے کو اچھی لگتی ہے، کلمہ طیبہ کو آپ نہیں بول رہے 1,00,000 بار، میرے بھائی کلمہ طیبہ ہے، لیکن جس نے ہمیں سکھایا اس نبی نے نہیں بتایا نا ایسا پڑھنا۔ مسئلہ یہ ہے، جو کمپنی کی گاڑی ہوتی ہے نا وہ سکھاتی ہے ہم کو کیسا چلانا ہے، اپنی عقل سے نہیں چلتی ہے، تو اسی طرح جس نے دین دیا نا اسی سیکھنا پڑے گا کیسا اس دین پہ عمل کرنا ہے نا، یہی طریقہ ہے نا، وہی ہے، تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک۔ تو لہٰذا آپ نے کبھی ایسا نہیں کیا، لہٰذا ہم بھی ایسا جو ہے نہیں کر سکتے۔ تو ثواب کیسے پہنچتا ہے وہ انشاءاللہ عزیز کچھ باتیں میں نے آپ کو بتا دی، ہم اسی پر بات ختم کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین۔